नॉवेल में से एक स्क्रिप्ट सुनाना खासा जान जोखों को काम होता है, जैसे आपकी पहले ही पूछना कि कौन सा काम अच्छा लगता है और उसमें से एक स्क्रिप्ट एक पैराग्राफ सुनाना, लेकिन क्योंकि वक्त बहुत कम है और हम बहुत ज़्यादा हैं तो इसलिए एक पैराग्राफ मैं इसमें से सुनाती हूँ आपको। शाहिदा ने अपनी महीन नाइटी का स्ट्रैप कंधे पर दुरुस्त किया और उठ के उनके करीब चली गई। बहुत हमदर्दी से उनके कंधे पे हाथ रखा और चौंक गई। वो कांप रहे थे, बुरी तरह लरज रहे थे, ऐसे जैसे मॉर्निंग ग्लोरी की बेल पे से शक्करखोरों का झल्लर एकदम भर्रा मार के उड़ जाए और वो बेल खिड़की के सायबान तले लरजती रह जाए। इरफान, आपकी तबीयत तो ठीक है, क्या हुआ, क्या दफ्तर में कोई परेशानी है? इरफान साहब ने सख्ती से उसका हाथ झटक दिया। उनके माथे में बल पड़े हुए थे और सांस ऐसे चल रही थी जैसे किसी अनदेखे बोझ ने पसलियों को फेफड़ों के साथ चिपका दिया हो। नहीं शाहिदा, ऐसा मुमकिन नहीं, दरिया में अपना ही पानी बहता है। ये देखो, ये मेरा बाजू है, मेरी रगें, मेरी वरीदें, इनमें मेरा खून बहता है, मेरा एक ब्लड ग्रुप है, एक ब्लड कंपोजिशन है। तुम मुझसे और मैं तुमसे कितनी ही मोहब्बत क्यों ना करें, अगर मेरा सब खून निचोड़ के तुम्हारा खून मुझ में डाल दिया जाए तो क्या होगा? न तुम बचोगी न मैं, और अगर हम दोनों बच भी जाएंगे तो तुम कब तक अपना खून मुझ में डालती रहोगी? फिर हम सिवाय खून के तबादले के और क्या कर पाएंगे शाहिदा? सोचो सोचो, ऐसा इंसान जिसमें किसी दूसरे का खून हो और वो इंसान जिसका खून मुसलसल दूसरे इंसान को दिया जा रहा हो, क्या वो दोनों इंसान जिंदा होंगे? और इस जिंदगी को तुम जिंदगी समझोगी? शाहिदा ने देखा कि ये कहते हुए वो थर थर कांप रहे थे और उनका रंग जर्द पड़ना शुरू हो गया था। शुक्रिया। साहबा के पहलू में मुदस्सर बशीर साहब तशरीफ पढ़ते हैं। मुदस्सर बशीर गुज़श्ता 25 साल से उर्दू और पंजाबी में लिख रहे हैं। उनकी शायरी फिक्शन, तारीख और तहकीक पर मबनी 11 किताबें शाया हो चुकी हैं। उनके 500 से जायद कालम और मज़ामीन मुख्तलिफ जरीदों और अखबारों में शाया हो चुके हैं। पेशे के एतबार से वो सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के मीडिया के शोबा से वाबस्ता हैं। तो मैं अब उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपने नावल का कोई एक पैराग्राफ पढ़ के सुना है। ये पंजाबी में ही सुना है तो बेहतर होगा। बहुत आसानी करती है, मैं तो प्रैक्टिस कर रहा था बैठ के कि मैं उर्दू किस। नहीं जी, नहीं नहीं, पंजाबी पढ़ो तो ठीक है, पंजाबी पढ़ो असीन समझ में आती है। बहुत अच्छा हो गया यार, क्वाइट मुश्किल होता है कि तुम कि सिलेक्ट करनी है, तो मैं लगे कि असं बिल्कुल स्टार्टिंग तो शुरू तो ही अदा कर रहे हैं जी। नॉवलेट है जी, यदा ना है कौन। थोड़ा जहा एक तुम वर्ड थोड़ा क्लियर करते हैं कि कौन का मतलब सिर्फ खून ही होता क्लासिक पंजाबी के, कौन का मतलब कुल खलकत की मेहनत भी होती, कुल खलकत की कीती भी होती। फिल्म की शूटिंग मुकी, पैकअप होया, डायरेक्टर दे ओले मगरों लाइटमैन, मेकअप स्टाफ, एक्स्ट्रा कुड़िया मुंडे नसी दौड़े जा रहे सन। कुछ ही रख दो एक होर फिल्म की अगली शिफ्ट होने से असिस्टेंट डायरेक्टर के मगर मगर एक्स्ट्रा कुड़िया मुंडे टुर पे। एहसास नाल खबरे इंज उन्होंने उस फिल्म में माड़ा मोटा काम लग जाए। म्यूजिक डायरैक्टर एक प्रोड्यूसर नवी तरसा सुना होया टुरदा पिया से उन्होंने दोहां के नाल ही वडेरी उम्र का एक शायर अपनी डायरियां सामदा उन्होंने गलों के उत्ते सिर लाता जा रहा। अंग्रेजों के वेले का स्टूडियो कई बीघियां के पसार भी सी, जिसकी अपनी एक वक्री दुनिया से समाने नाल बदलते हिसाब किताब दिन रात जगण वाले इस स्टूडियो पहले वाला वेला नहीं रहा, पर उसकी अंदरली इमारत हयाती पहले वाग ही खलोती हुई सी। पुराने बाग के विचकार एक फुहारा लगे हुआ सी, उसके नाल चारे पासे बुत उसरे हुए सन। बाग के सामने कैंटीन सी, जिसकी कंधा उत्ते ठेकेदार ने सहगल, नूरजहां, दलीप कुमार, मधुबाला, नरगिस नौतन, मुहम्मद अली सेबा ते वही मुराद दी फोटो लाई हुई सन। शिफ्ट मुकन मगरों कैंटीन उत्ते रश पै गया। फिल्म के डायरैक्टर जोजफ ने सरम की बांह फड़ी तो बाग की नुकर विच मरमर के उसरे बेंच उत्ते लैके बैठ गया। सरमत की एक्टिंग वेटिंग तुहाडे वास दा रोग नहीं, जोजफ बादमन का यार हो गया, यह गलां ते ना कर, जिगर एक कला है, इसनू अपना खून देना पैंदा। तुसी ठहरे कॉमर्स पढ़े कारोबारी बंदे जिहड़े 2 जमा 2 4 करते रहते हैं, पर यह आर्ट है, इत्थे 2 जमा 2 3 भी होंदे ने ते 5 भी हो जांदा है। पात्र नू अपने अंदर लाना पैंदा है,
ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹਸਤੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਬਸ ਬਾਤਰ ਹੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ। ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਸਿਗਰਟ ਲਾਉਂਦਿਆਂ ਆਖਿਆ, ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਕਈ ਹੋਰ ਵੀ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਸ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਰੋਲ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮਗਰੋਂ ਚਾਹ, ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਦੱਪੜ ਵਾਸੀਆਂ 'ਚੋਂ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਥੀਏਟਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜੁੜਦਾ। ਇਹ ਲੋਕ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਪਾਤਰੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਪਾਤਰ ਦੇ ਕੰਮ ਵੱਲ ਆਉਂਦੇ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਗੁਣ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਪੀੜ੍ਹੀਓ ਪੀੜ੍ਹੀ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਤੁਰੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਇਹਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਸਾਨੂੰ ਬ੍ਰਿਖ ਦੇ ਥੀਏਟਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਿਸਦਾ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਾਤਰ ਪਾਤਰ ਦੀ ਹਸਤੀ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਰੋਲ, ਯਾਨੀ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਅਤੇ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਾਤਰ ਨੂੰ ਵੱਖਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ ਜਾਵੇ? ਸਰਮਤ ਨੇ ਵੀ ਸਿਗਰਟ ਲਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਗੱਲ ਅਗਾਂਹ ਵਧਾਈ। ਅਗਸਤੋ ਵਾਦ ਆਪ ਨੇ ਇਸ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹਦੇ ਕੋਸਟਿਊਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਪਾਤਰ ਅਤੇ ਐਕਟਰ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਣ। ਇੱਥੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਇੰਝ ਹੀ ਹੋਇਆ, ਆਪਣੇ ਵੇਲੇ ਦੇ ਕਈ ਉਚੇਚੇ ਨਾਂ ਜਗ ਵਿੱਚ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕੁਝ ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਝ ਹੀ ਬਣੀਆਂ ਕਿ ਐਕਟਰ ਉੱਤੇ ਪਾਤਰ ਦਾ ਪਾਸਾ ਪਾਰਾ ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਲਮ ਮੁੱਕਣ ਮਗਰੋਂ ਉਹਦੀ ਹਸਤੀ ਤੋਂ ਨਾ ਲਥਿਆ। ਫਿਰ ਸਕਾਈਟਿਸ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ। ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਕੈਂਟੀਨ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਚਾਹ ਲਿਆਂ ਦਾ। اردو انگریزی بلوچی اور کی مصنفہ اور شاعرہ ہیں، ان کی کتابوں میں اردو شعری مجموعہ خواب گروندہ، بلوچی افسانوں کا مجموعہ بے کشا من ابنیت نیت، بلوچی ناولٹ پات چیئر زمین شامل ہیں۔ پیشے کے اعتبار سے وہ سافٹ ویئر پروگرامر اور کنسلٹنٹ ہیں، انہیں بلوچی ادبی خدمات کے حوالے سے مختلف ایوارڈ مل چکے ہیں۔ اب وہ اپنے بلوچی ناول کا کوئی حصہ بلوچی میں ہی سنائیں۔ مجھے یہاں یہ کہا گیا تھا کہ کوئی بھی دو صفحات کے آپ اردو میں ترجمے پیش کریں، اس کے لیے ہم نے اچھی خاصی محنت کی ہے، کیونکہ ایک زبان سے جب دوسری زبان کی طرف آتے ہیں پوری کی پوری انگریزی کرنی پڑتی ہے۔ ہم پہلے اپنی اردو کی درستگی کی طرف آئے تھے۔ اگر پھر بھی آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں بلوچی سے پڑھوں تو میں دو لائنیں بلوچی سے پڑھ کے پھر اپنے اس پیراگراف کی طرف آؤں گی۔ فکر رہیے گا، پریشانی نہیں ہوگی۔ سیمی در چشرو کے بازار گزان آدیم پا تنکی میتے گے نیم کا ادکند، وہنی مندر پدا کا نی سرا گزان وہدی آ اوتا گے سرا بیتن، ہندو پنڈیتے دیما بازی جنیو نا مردینا نی دست بستر نشتگا تن، پنڈیتے چم بند تن او چیزی وانا گا آتا یک پتی کش بارے مردوانا ہنچوش ای دوئیں او دا آ گوشتا تک دس تن، چوتی جا بادت کو آئیے نزی کا ات اشتا او دوئی نی کشی اوتا گا گور تو نا دیتن۔ سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے سامنے ایک ہال نما کمرہ نظر آیا، جہاں ایک ہندو پنڈت کے سامنے بے شمار مرد و زن آنکھیں موندے ہاتھ باندھے بیٹھے تھے۔ پنڈت کے برابر بیٹھے مرد نے ذرا آنکھیں کھولی تو نگاہ ان دونوں پر پڑی، اپنی جگہ سے اٹھ کر ان تک پہنچا اور انہیں ہال سے منسلک ایک کمرے میں لا بٹھایا۔ کمروں کی دیواروں پر جا بجا دیوی دیوتاؤں کی نیم گوریاں رنگین تصاویر آویزاں تھیں۔ اسے یاد آیا کہ ہندوستانی فلموں میں ایسی بھی چیزیں دیکھنے کا وعدہ اتفاق ہوا ہے، پر حقیقی زندگی میں مندر تک جانے کا یہ اس کا پہلا تجربہ تھا۔ وہ خود پر ہنسی اور دل ہی دل میں گویا ہوئی، واہ عشق واہ، جس نے بھی کہا خوب کہا کہ تم تو اچھے خاصے بندے کو بھی پگلا دے، مانا کہ ہماری نماز روزے بھی محض خانہ پوری کے لیے ہی پر کہلاتے ہیں، لیکن کہلاتے تو مسلمان ہی ہیں، اب یہی دیکھ لو لا پہنچایا بھی تو کہاں، مندر کی چوکٹ پر پنڈت کے قدموں میں۔ بہت شکریہ۔ حفیظ خان صاحب کا تعارف کچھ ہو جائے قریب۔ حفیظ خان صاحب کی ادبی خدمات ہم جائز ہیں، آپ ڈرامہ نگار ہیں، شاعر ہیں، رسم نگار ہیں اور محقق ہیں۔ آپ نے
24 سے زائد اردو اور سرائکی میں کتابیں تصنیف کی ہیں جو تاریخ، ثقافت، مختصر کہانیوں اور افسانوں پر مشتمل ہیں. حال ہی میں ان کا سرائکی ناول شائع ہوا ہے اور بڑی خواہش ہے کہ اسی ناول میں سے اگر یہ کہ کوئی بھی پیراگراف سرائکی میں سنائے ہمیں تو بہت زیادہ. یہ پیراگراف پڑھنے سے پہلے میں اس کا سیاق و سباق بیان کر دوں. یہ ناول شناخت کے بحران سے متعلق آئیڈینٹی کرائسس ہے، چاہے وہ آئیڈینٹی پرسنل ہے، پولیٹیکل ہے، جغرافیے کی ہے یا نیشن سے متعلق ہے. اس کا جو مرکزی کردار ہے فیاض، وہ ایک حبس زدہ رات کے آخری پہر جب بارش ہو چکی ہے اور ہوا تھم چکی ہے، وہ اپنے گاؤں کے وسیع و عریض دالان میں سو رہا ہے. نیند نہیں آ رہی، سونے سے مراد لیٹنا ہے، اور وہ ایک خواب اور جاگنے کی کیفیت میں چلا جاتے ہیں. تو وہاں سے یہ ایک پیراگراف ہے. لمبے لمبے سا گھن نہ ساج سا آیا تھا انہیں اپنے آپ کو اپنے ہومن کو ولدے سروں محسوس کرندے ہوئے ٹھڈا شکارا بھریا، اسمان کو دیتے ہوئے چار چفیرے دین گھمائی. حالی فجر ویلے کو چنگی بری دیر ہے دور دلان دے دوجے سرے تے اندے ماں پیو وڈے ماچے تے کھیس پاتی ہیک بے گل کنڈ کی تے ایویں ستے پہ ہن جویں بستان چناب نال دو قبراں تے انہاں تے چادراں چڑھے پیا ہوئے. فیاض اپنے خواباں دی گردش وچوں حالی توڑی باہر نہ نکل سکیا. کیا اے وی عورت مرد حسن کیوں نہ حسن؟ تے جے اے ہن تک عورت مرد حسن تا انہاں دوہائیں دے رنگ کتھاں گے؟ انہاں دی چس رس کیوں بے چسولی تھی گئی؟ انہاں دا وجود ہک بیگ نوں اپنے منے چھکیندا کیوں نہیں؟ کیا ہک خاص عمر تو بعد دوہیں جی اپنی جنسی سنجاڑ ونیا باندھن؟ بھل جے اے سچ ہے تو اپنی سنجاڑ دی تلاش وچ ایڈا گاہا کیوں تھیا ودے؟ چہے کرے اے دی سنجاڑ کوں جڑی بندے کو ہک جاڑے اپنے آپ تو وی بیگانہ کر دیندی ہے. وہ تاں ایک انسان دے طور تے اپنی سنجاڑ چاہندا تھا، پر ایں عمراں دا کیا کرے کو بنیادی جنسی سنجاڑ تو وی اوپرا کر دیندی ہے. بہت شکریہ ابھی صاحب. اب جو ہے وہ سید کاشف رضا، اچھا سید کاشف رضا کا تعارف میں اس کا کرواؤں گا کہ یہ جو ہے وہ شاعر بھی ہیں، ان کے دو شریف مجموعے شائع ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ یہ بہت اچھے مترجم بھی ہیں، انہوں نے کچھ ناولوں کے افسانوں کے ترجم کیے ہیں، اور ایک ناول جو محمد حنیف کا ناول ہے دا کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگوز، بہت جلد اردو میں چھپنے والا ہے، وہ بھی انہوں نے کیا ہے. اس کے علاوہ ہے کہ ان کا یہ پہلا ناول چار درویش اور نچھوا جو کہ پچھلے برس کتابی سروس میں چھپ کے سامنے آیا ہے، اس میں سے یہ کچھ ہمیں پیراگراف پڑھ کے سنائیں گے. میرا یہ جو ناول ہے وہ میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ میں ٹرائی لینگول ہوں، مطلب پنجابی، انگریزی، اردو میں سے کسی زبان سے پیچھا نہیں چھڑا پاتا. تو ناول کے دوران یہ تینوں زبانیں میرا پیچھا کرتی رہیں، تو میں نے مناسب یہ سمجھا کہ بعض کردار جو ہیں ان سے پنجابی بلوا لی جائے، بعض سے انگریزی بلوا لی جائے. تو میں پانچ لائنیں آپ کو پنجابی میں اور پانچ اردو میں سنانا چاہوں گا. یہ ایک کردار ہے بالا، جو ایک 14 سال کا لڑکا ہے اور منڈی بہاؤدین میں ایک گاؤں میں رہتا ہے، وہ خود کلامی کر رہا ہے. زندگی میرے واسطے ایک لعنت ہے، ہر پاسوں تھکیا ہویا دھتکاریا ہویا، کدی میں اس پاسے ریڑ داں کدی اس پاسے. سکولے ایک نواں جاتک آیا تو اس میرا نام پوچھیا، میں اپنا نام دستیا ہویا حیرت ہوئی، میرا نام کسے سدھا پکاریا ہی نہیں، ہو کنجرا ہو دریا، یہ سارے نام نے تو انہوں ہی میرا نام سمجھو. میں شیشے چ اپنی شکل ویکھدا تو سوچدا اس شکل نال اتنی نفرت کیتی جا سکتی ہے، آخر کی کیتا ہے میں، کس کی کھوتی نہ چلایا ہے، کیڑی رن اتاری ہے، پیو میرا نشے باز، ماں بدماش، بہن دے بارے سارا گراں گلاں کرتا ہے، پر میں آپ کے ہاں، لوگ دستے ہیں کہ میں حرامی ہاں، میرا رنگ میرے یہاں بھیڑا بھیراواں تو بکھرا ہے، میں چٹا ہاں، میں نفرت ہے اس چٹے رنگ تو، میں نفرت ہے بھیڑا بھیراواں تو، سارے گراں تو، اپنے پیو تو. واہ واہ، اردو میں ذرا سا
ये इकबाल मोहम्मद खान हैं जो मुरादाबाद से आए थे यूपी से, और वो अपने बचपन को याद कर रहे हैं। उन्हें अपने बच्चे याद आने लगे, उमतुल करीम से उनके चार बच्चे और सुल्ताना से एक जावेद इकबाल। मैंने बच्चों की परवरिश का हक अदा नहीं किया, विस्की के हल्के हल्के सुरूर को अपने सर की महीन रगों में महसूस करते हुए उन्होंने सोचा। फिर उन्हें अपना बचपन याद आने लगा। मुरादाबाद की रेलवे कॉलोनी में उनका घर था, लेकिन अब्बा पुलिस में थे। एक ईदगाह थी जिसमें वो लोग ईद के दिन नमाज पढ़ने जाया करते थे। सर पर नई टोपियाँ रखे वो अब्बा के साथ निकलते थे। दोनों चूड़ीदार पजामे और कढ़ाई वाले कुर्ते में मलबूस होते और अब्बा के बहुत सारे जानने वालों से ईद मिलते। अब्बा के जानने वाले कितने ज़्यादा थे। ईदगाह के बाहर दुकानें सजी हुई होती, वहाँ बदायूं की पेड़े भी मिलते थे। वो अब्बा से उनकी ख़ास तौर पर ज़िद किया करते थे। रेलवे कॉलोनी के पीछे रेल की पटड़ी थी जिसके करीब खड़े होकर इकबाल मोहम्मद खां आती जाती रेलगाड़ियों को देखा करते थे। पा छक छका छक कितनी सुहानी आवाज़ें थीं उनकी। और दरिया पर लोहे के पुल से गुजरते हुए कड़रम रम ट्रेन की आवाज़ में इतनी मौसीकियत क्यों होती है, उन्होंने सोचा। और उन्हें मेहदी हसन का ख्याल आ गया। उन्होंने टेप रिकॉर्डर मेज पर रखा और इसमें मेहदी हसन का कैसेट लगा दिया। गुलों में रंग भरे, वादे नौबहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। ख्याल से दूसरे ख्याल में सफ़र करते हुए अब उन्हें सुल्ताना याद आने लगी। अच्छा, अब जो है वो अब्दुल कादिर मुजरिम साहब, इनका ताल्लुक बलूचिस्तान के शहर किला सैफुल्ला के एक पसमानदा इलाके से है। ग्रेजुएशन वो गैर रस्मी दरिया तालीम से कर ली, वावडा में फ़राइज की अदायगी के दौरान अपने दोनों बाजुओं से महरूम हुए, लेकिन हिम्मत हारने के बजाय अपनी अदबी काविशों पर मजीद तवज्जो दी। पश्तो में इनकी शायरी के दो मजमूए और 8 नावल शाया हो चुके हैं, जिनमें बख्ताली, टोलना देवनी, मुकद्दस चौकी और मुल्ला बशर शामिल हैं। उनके एक नावल बख्ताली बख्तियारी का उर्दू में तर्जमा हो चुका है। अब्दुल कादिर मुजरिम साहब को उनकी अदबी खिदमत के एतराफ़ में गवर्नर बलूचिस्तान की तरफ से सूबाई अदबी अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। अब वो अपने नावल में से कुछ हिस्सा पश्तो में सुनाऊंगा। सबसे पहले तो ये अपने किताबों के बारे में आप लोगों को बताऊं। मेरे 14 किताबें जो छप चुके हैं, 14 में 3 शायरी, 1 अफसाने, 10 नावल, और 10 नावल में से एक ये मुल्ला बशर जो तावीज लिखने वाले मुल्ला पर लिखा हुआ है, उसके कुछ पृष्ठों में सुनाऊंगा। मला बशर चिलंगुटे डेर मशहूर तालिब हो न दस तालिबम नो शिद गुनगुन दपार चंदा टोल वाले न दस तालिबम नो शिलार देसी पाख्तरों ने की दमाशुमान दलासा आगे वाखली आगे दिमाग थे न दस तालिबम नो शिलार देसी दा कैसेटों ने दुकान तक और वाच ले मला बशर आवा तालिब हो चिल ताल सरे गजल वेला गजल پدی مشهور او زکه خو ملا بشر د پاندار په غزل مشهور طالب او شکریا عبد القادر صاحب تاسو په پهلو مې بیٹھے وې شهر ممتاز دوی زندگی دوام کې فکر نگار صحافی او ترجم ہیں ان کی بہت سی کتابیں شائع ہو چکی ہیں جن میں دو افسانوی مجموعے دو ناول ایک ناول 4 تراجم 3 تحقیقاتی اور 3 ترتیب شدہ کتابیں شامل ہیں انہوں نے سندھی اردو میں متعدد ٹی وی اور ریڈیو کے ڈرامے لکھے ہیں صحافی کی حیثیت سے تحقیقاتی صحافت میں دلچسپی ہے اور 150 سے زائد سندھی اور اردو میں ڈاکومنٹریز بنا چکے ہیں وہ مستقل بنیادوں پر کالم اور بلاگ بھی لکھتے رہتے ہیں ممتاز مبارک صاحب سندھی میں ہی آپ सिंधी में बिल्कुल सुनाऊंगा थोड़ा ऐसा, और चाहता हूँ कि वो अपनी बात कम वो करूँगा और इसमें थोड़ा तर्जमा किया, एक पैरा का आधा ऐसा किया है वो मैं आपको उर्दू में सुनाऊंगा। जी, मरियम की अपने पास मौजूदगी उसे बुरी नहीं लग रही थी, लेकिन वो सोचता रहा और हैरान होता रहा कि उसके अपने जिस्म ने उसे कैसे नाता तोड़ दिया था।
वो उसके बस से कैसे निकल गया, उसने अपने हाथों और होंठों पर कंट्रोल करने की कोशिश की भी थी या नहीं, क्या वो आग का भगोला बन गया था कि कोई उसमें से जलता हुआ गुजर गया था, क्या वो दरिया की गहराई के अंदर गिर गया था और उसके ऊपर से पानी रास्ता बनाता हुआ गुजर जाता था। तीसरी रात मरियम जैसे ही उसके पास आई वो एकदम एक टूटा हुआ तारा बन गया और सुबह तक बेखबरी से दौड़ता दौड़ता एक ऐसी जगह जा गिरा जो ऊंचाई से 10-12 फुट गहरी थी और वहां बारीक कंकर पड़े हुए थे। वो ऊपर से तो मुंह के बल गिरा था लेकिन जमीन के करीब आते आते उसका सर थोड़ा सा पहलू के बल गिरा। कनपटी से आधा इंच ऊपर लगे हुए पत्थर ने उसको पहाड़ की अंधेरी गुफा में फेंक दिया। उसके दिमाग में कुछ झमाके हो रहे थे जिनकी वजह से उसे लग रहा था कि वो जिंदा है लेकिन दूसरे ही लम्हे उसने सोचा कि वो जिंदा नहीं है। वो झमाके उसे जहन्नम या जन्नत की तरफ ले जा रहे थे। उसने अपना सर उठाने की कोशिश की लेकिन वो उसे पहाड़ से भी भारी महसूस हुआ। उसने अपना हाथ हिलाने की कोशिश की लेकिन उसे लगा के उन पर किसी के भारी पाँव पड़े हुए थे और वो अपना हाथ हिलाने से भी कासिर था। वो ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि वो जिंदा है या मर चुका है। अगर वो मर गया है तो उसके जिस्म की तकलीफ जहन्नम में होने का ऐलान है, अगर वो जन्नत में है तो उसके जख्मी जिस्म पर मुलायम टकोर की जा रही है। लेकिन क्या वो किसी चौथी जगह है जो सिर्फ उसके लिए है? ना वो दुनिया है, ना वो दोजख और नहीं बेहश्त। वो जहां पर है वहां कोई और नहीं। अगर वो जिंदा है तो उसके दिल की धड़कन किधर है? उसकी पसलियों पर मौजूद जख्म से रिश्ता हुआ खून गर्म क्यों नहीं है? रोशनी है और नहीं अंधेरा तो फिर क्या है? वो किरा क्यों नहीं रहा? वो किरा क्यों नहीं सक रहा? वो जो कह रहा है उसे कौन लोग सुन रहे हैं जो उसे नजर नहीं आ रहे? ये मेरे से नया नावेला है तो जो इंतजार करना है उसमें से एक छोटी सी पैराग्राफ का आधा हिस्सा आपको सुना। मरियम जी पाण वट मौजूदगी उनके खराब नथे लगी पर हू सोचींदो रहियो ऐं हैरान थींदो रहियो त हुन जे जिस्म खां ईअं कीअं नातो छिनी छॾियो, इहो संदसि बस मां कीअं निकिरी वियो। हुन पंहिंजे हथनि ऐं चपनि खे पंहिंजे ज़ाब्ते में रखण जी कोशिश कई बि हुई या न? छा हू बाह जो भड़को बणजी वियो हो जेको हुन में सड़ी हलियो थे वियो, या हू दरिया जी तह में किरी थे पियो ऐं हुन मथां पाणी रस्ता ठाहींदो गुज़रंदो थे वियो? टीं राति जीअं ई वटसि मरियम पहुती हू पुछड़ तारो बणिजी वियो। बाख ताईं बेखबरीअ में डोड़ंदो डोड़ंदो हिकु अहिड़ी जाइ ते वञी किरियो जेका मथाई खां 10-12 फुट हेठि हुई ऐं उते सना सना पथर पयल हुआ। हू मथां त मुंहं भर किरियो हो पर ज़मीन जे वेझे अची हुनजो हिकु पासो लॻो। लौंदड़ीअ खां 1/2 इंच मथे लॻल पथर खेसि पहाड़ जी ऊंधाई गार में वञी फिटो कयो। के तिरविरा आवाज़नि सां हुनखे लॻो त हू जीअरो आहे। बेल में ख़्याल आयुसि त हूअ जीअरो नाहे। उहे तिरवरा खे जन्नत या जहनम ॾांहुं वठी वञी रहिया हुआ। हुन पंहिंजो मथो खणण जी कोशिशि कई पर इहो पहाड़ खां बि गरो हो। हथ चोरण जी कोशिशि कयाई पर कंहिंजा उन्हनि ते पेर पयल हुआ ऐं हू हथनि खे चोरण खां बि कासिर हुयो। हू इहो फ़ैसिलो न करे सघियो त मोल आहे या जीअरो। मोल आहे त पोइ जिस्म जी तकलीफ़ जहनम में मिली रही अथसि या हुनखे जन्नत में किथे सुम्हारे टकोर कई पई वञे। पर छा हू कंहिं चौथी जाइ ते आहे जेका रुगो हुन लाइ आहे त उहा दुनिया आहे न वरी दोज़ख ऐं बहिश्त? जिते हू आहे उते ॿियो केरु बि नाहे। जे जीअरो आहे त संदसि दिलि जी धड़कन किथे आहे? पासराटियुनि वटि थियल ज़ख़्म मां निकितल रतु गरम छो नथो लॻे? न रोशनी आहे न ऊंधे त पोइ आहे छा? यहाँ तक मैंने जी शुक्रिया बहुत बहुत है कि जितने भी मुख्तलिफ जबानों के नावल निगार यहाँ मौजूद हैं उनसे मैं गुजारिश होगी कि अपनी अपनी जबान के नावल के बारे में कुछ बात करें। आमना पहले मैं आपसे बात करूँगा कि उर्दू में हम देखते हैं कि दास्तान के जमाने के ख़त्म होते ही उर्दू नावल का आगाज होता है और डिप्टी नदीर अहमद और फिर रसुआ और एक रतन नासर शाह
बहुत से लोग हमने आते हैं प्रेम चंद साहब आते हैं। फिर आखिर क्या वजह हुई कि उर्दू नावल जो है वो पसमंदर में चला गया और फिर आहिस्ता आहिस्ता उर्दू अफसाने ने जो है वो लैंडस्केप को जो है वो पूरी तरह से कैप्चर कर लिया। क्या वजूहत है आपके ख्याल में? जी बहुत शुक्रिया। और सवाल तो इन्होंने कुछ और किया है मगर मैं जवाब उसका कहीं और से शुरू करूँगी। मुझे इस वक्त बहुत खुशी है कि सब लोग की मादरी जबान में उन्होंने जो कुछ बोला जो कुछ कहा वो सब मुझे मैंने समझा अंडरस्टैंड किया। अगर वो तर्जुमा ना भी करते तो मैंने अंडरस्टैंड किया। इसका मतलब यह है कि हम सब की एक ही जबान है और वो है मोहब्बत की जबान और उसको डिकोड करना इतना मुश्किल नहीं है। अच्छा मेरी मादरी जबान वैसे तो हमारी कौमी जबान भी उर्दू है लेकिन मेरी मादरी जबान भी बाई चांस उर्दू ही है। तो वैसे मेरी मादरी जबान पंजाबी भी अगर ज़मीन को अपनी माँ मान लिया जाए तो बस दो माओं की दोनों जबानों में है। जो इन्होंने जिक्र किया उर्दू नावल का, अब उर्दू के साथ मसला ये है जबान के तौर पे कि मैंने बहुत कम लोग देखे हैं कि मतलब उर्दू जबान असल में हमारी कौमी जबान तो है, जब नावल की बात आती है कौमी जबान तो है लेकिन मादरी जबान शायद ये बहुत कम लोगों की है और जिनकी है वो भी शायद इसको उस तरह ओन नहीं करते। वो इंडिया में एक शायर ने बड़ा अच्छा शेर मुझे सुनाया था कि सब मेरे चाहने वाले हैं मेरा कोई नहीं, मैं भी इस मुल्क में उर्दू की तरह रहता हूँ। तो उर्दू के साथ ये मसला है। अच्छा हर जबान जो है वो अपना एक ख़ास कल्चर होता है और वो कल्चर उसकी ज्योग्राफी से फूटता है। मुझे मेरा ज़ाती ख्याल ये है, हो सकता है इसकी और रीजंस भी हो, मुझे जो ज़ाती ख्याल नज़र आता है कि उर्दू नावल उस तरह से जिस तरह से शुरू हुआ जिस स्पीड से जो उठान थी उर्दू नावल की, यानी इन्होंने रुस्वा का जिक्र किया उमराव जान अदा जिस स्टैंडर्ड पे लिखा गया उसके बाद भी हमारे पास बड़े नावल के नाम हैं उनको दोहराने से फ़ायदा नहीं, तो अब क्यों ऐसा हो गया? अच्छा अफसाने का भी इन्होंने यूँ ही कह दिया कि अफसाना भी लिखा जा रहा है उर्दू में, उर्दू में फ़कत शायरी हो रही है और वो भी नसरी शायरी हो रही है, नसरी नज़में कही जाती हैं आज़ाद नज़में जिन्हें हम कहते हैं। जी जी वो उस तरह से निस्बतन ये जो सेशन है ये इन नावलों की इजरा की तकरीर सेशन है, दरअसल इन नावलों पे बात होनी चाहिए ना कि नावल के बैकग्राउंड से जुबानों के बैकग्राउंड से हम बात करें। चलिए मैं अपने नावल पे बात कर देती हूं वहां से। हम जानना चाहेंगे इन नावल का क्या मतलब जी जी क्यों लिखा गया, इजरा की तकरीर में यही होता है। जी जी ठीक है तो बिल्कुल हफीज साहब की बात से मैं भी वैसे एग्री कर रही थी, मैं बात को घुमा के वहीं लाना चाह रही थी, वो उन्होंने साफ साफ कह दिया। तो वो ये मादरी जबान का फर्क होता है, सराइकी वाले सच्चे होते हैं, हम उर्दू वाले ना अमरती की तरह सीधे होते हैं, होते तो सीधे हैं लेकिन अमरती की तरह सीधे होते हैं। तो वो बात ये है जब जिक्र आ जाता है पानी मर रहा है का, और जहाँ से रफाकत ने भी बात शुरू की कि नावल यहाँ तक आया तो अब नावल का वो बैकग्राउंड या वो स्ट्रेंथ नहीं रही, स्ट्रेंथ नहीं रही उसके बावजूद भी बड़ी बात है कि यहाँ 8 नावलिस्ट मौजूद हैं, उर्दू के नावलिस्ट भी मौजूद हैं। अच्छा पानी मर रहा है भी लिखा जा रहा है, ये उर्दू के रिसेशन के दौर में भी ये हो रहा है, तो ये क्यों हो रहा है? आखिर हम इसके इजहार के लिए पानी मर रहा है, मैंने जो टॉपिक उठाया बेसिकली वो टॉपिक हमारे मरते हुए दरियाओं का नोहा है जो मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर किया, जिसका मैंने आपको बैकग्राउंड नहीं बताया, तो मैं बताती हूँ कि वो जिस वक्त पे ये सिंतास का मंसूबा सामने आता है तो जो सिंतास के मंसूबे को प्रिजाइड कर रहा है, जो उसको सारा सुपरवाइज कर रहा है, वो इंजीनियर जब इस मंसूबे को देखता है तो उस वक्त पे एंड में जाके उसके ये जब वो इसको समझना शुरू करता है, जब उसको पता चलता है कि तीन दरिया सूख जाएंगे और तीन मगरबी दरियाओं का पानी तीन मशरकी दरियाओं में डाला जाएगा, तो एट दैट टाइम ही अंडरस्टैंड्स के मसला ख़राब हो गया है, प्रॉब्लम हो गया है, जिसे वो हम पंजाबी में कहते हैं ना कि हम खच मार बैठे हैं, उस वक्त उसको अंदाज़ा होता है और एट दैट टाइम वो उसमें एक उसकी माहियत कल्ब हो जाती है, उसका रंग बदल जाता है, उसकी शक्ल बदल जाती है, वो एक एलिगेरियन है, एक बहुत सोफिस्टिकेटेड कल्चर्ड आदमी है, इवनिंग्स अपनी वो जिम खाना में गुजारता है और उसके बाद वो बिल्कुल जाके एक ब्यास की जो खाली भोरियाँ हैं उन पर वो अपनी बाकी ज़िंदगी गुजारता है, उसका इस तरह से जहन मुतासर होता है। सिंतास का मंसूबा जिसको हम बहुत फ़ख्र के साथ समझते हैं कि बड़ा अच्छा मंसूबा था,
डैम्स, नहरें, बैराज, इन सब को वो एक इंजीनियर होने के बावजूद वो अंडरस्टैंड करता है कि इंसान ने क्या सब कुछ क्या खराबी की। अब जी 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 बिल्कुल, तो ये इस नॉवल में ये मैंने बताने की कोशिश की, वक्त कम है नहीं तो मैं बताने को बहुत कुछ बता सकती हूँ। बहुत शुक्रिया रफा। आप कुछ अपने बताइए। मैं हाँ तो पहले बड़ा कंफ्यूज था कि लग रहा है कि जिस तरह शहजादे असरात पूरे मुल्क से हुए सेशन से भी हो गए, साड़ा व्हाट्सएप ग्रुप बनिया, सानू इन्होंने कहा कि तुम विचना उर्दू ट्रांसलेशन करो, मेरे एक दोस्त ने शायर उन्होंने को मैं उर्दू ट्रांसलेशन करवाई। अच्छा फिर मैं बाहर बैठे बैठ के प्रैक्टिस कर रहा सा कि लफ्ज मुख्तस होंगे कि मुख्तस होंगे, अहाता होंगे कि अहाता होंगे। दैन एक कॉल मेरी एक दोस्त ने उर्दू स्पीकिंग उन्होंने को मैं पूछा, उन्होंने भी इन्हें अगो फिर मैंने गूगल तो कन्फर्म करके दसाया कि नहीं अहाता होंगे तो मुख्तस होंगे। सो सैशन अपनी थान से बिल्कुल मैंने नहीं पता लग रहा कि असं की कर रहे हैं। राइटर की दस सकता है अपनी लिखत के बारे में, ऑडियंस दिया जो कारीन जो पढ़ने वाले हैं जो पढ़न गए वो दसनगे, मैं तो कुछ भी नहीं दस सकता। मैं खुद फिक्शन राइटर हूँ, इसलिए मुझे अंदाजा था कि अपने नॉवल के बारे में बात करना मुश्किल है होता है, इसीलिए मैंने जो है वो एक जनरल खुद ही ग्रुप में उठाया था कि मुझे बलूची अदब के नॉवेल्स के बारे में बात करनी है या अपने नॉवेल के बारे में, और मुझे तीन चार दफा इस बात को कंफर्म किया गया कि सिर्फ अपने नॉवेल के बारे में बात करनी है, अपने ही नॉवेल के बारे में बात करूंगी। और थोड़ा सा मैं इसका प्लॉट बताना चाहूंगी, मेरे ख्याल से उससे अंदाजा हो जाएगा कि इसका बैकग्राउंड क्या है। पादल चीरे जमीन एक ऐसे तबकाती मुआशरे की दरपर्दा कहानी है जहाँ हिर्स व हवस और जिनसी आसूदगी के लिए दानिस्ता रिश्तों का तकद्दस पामाल किया जाता है और रिश्तों को उस लहज पर पहुँचाया जाता है जहाँ इंसानी सामाजिक इकदार सवालिया निशान बन जाए। इस नॉवलेट के वसीले से सिफली इल्म के आमिलों की नीयतों का पर्दाफाश करने के साथ साथ एक ऐसे दीनदार और नेक इंसान की शख्सियत के उतार चढ़ाव भी बयान किए गए हैं जो जिस्मानी व रूहानी बीमारियों की जद में अपना असल फरामोश कर देता है। हसबिया खानदानी नाचाकिल, जिनसी नासूदगी, दुनियावी आसूदगी के असूल की दौड़, जिद, हरदर्मी और अनापरस्ती के वो तमाम चेहरे जो रहते तो एक ही छत के नीचे हैं लेकिन एक दूसरे के हालात से 100% बेखबर रहते हैं। यहाँ हमदान के किरदार के वसीले से ये बताने की कोशिश की गई है कि सोसाइटी में औरत की कमी व कमजोरी को तो फौरन भांप लिया जाता है लेकिन मर्द के हवाले से इतने मुतमईन होते हैं कि उन्हें उनकी कमियों और कमजोरियों के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। इब्तिदा से आखिर तक इस नॉवेल में जहाँ इज़बूत के फीमेल किरदार को विलन के तौर पर पेश किया गया है, वहीं उसकी नफ्सियाती पेचीदगियों को बारीकी से सामने लाया गया है जिसकी वजह से कारी इस किरदार से नफरत करते करते उससे हमदर्दी करने पर मजबूर हो जाता है। बलोची फिक्शन राइटिंग के हवाले से अगर ये कहा जाए कि एक औरत के कलम से मर्द और औरत की शख्सियत के पेचीदा पहलुओं की इस कदर बेबाकी से निशानदेही पहली बार की गई है तो गलत ना होगा। बहुत शुक्रिया। ये नावल 23 साल के अरसे पर मुहित है। 47 से शुरू होता है कि जब रियासत बावलपुर के नवाब को ऑप्शन दी गई कि उसने पाकिस्तान के साथ शामिल होना है या इंडिया के साथ, तो ये वो लम्हा है कि जहाँ सादेगढ़ पैलेस और डेरा नवाब साहब जगह है बावलपुर में, तो वहाँ लोग क्या सोच रहे हैं, लोग पाकिस्तान के साथ शामिल होना सोच रहे हैं, वही बात चल रही है। नेहरू की बयान आती है कन्विंस करने के लिए नवाब साहब को, लेकिन नवाब साहब फैसला करते हैं कि रियासत शामिल होगी पाकिस्तान के साथ और शामिल हो जाती है। इसके बाद क्या होता है, वैमो गुमान भी नहीं था कि एक वन यूनिट भी बनेगा, जो बैठे बिठाए वो जो कौमियतें हैं जिन्हें हम छोटी कौमियतें कहते हैं वो अपनी शराब से महरूम कर दी जाएंगी। जस्ट एक लम्हे में वो लोग जो अपने घर में मौजूद थे वो अपने घर में बैठे हुए मुहाजिर हो गए,
ये उन लोगों के दर्द की दास्तान है कि वो लोग फिर जब अपनी कोशिश करते हैं अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होकर, और ये नावल ख़त्म होता है 24 अप्रैल 1970 को जब फरीद गेट बहावलपुर पे में गोली चलाई जाती है उन लोगों पर जो बहावलपुर के सूबे की बहाली का मुतालबा कर रहे थे उसकी सूबाई हैसियत का, वहाँ इसका किरदार भी शामिल है। तो ये 23 साल का अरसा जो गुजरा के जिसको पाकिस्तान की तारीख से खुरच कर एक तरफ डाल दिया गया, ये उस तारीख के सियाक व सबाक में अध अधूरे लोगों की कहानी है। वो लोग मल्टी डायमेंशनल तरीके से अधूरे हैं किसी का। अब इसमें मैंने कुछ बातें की जिसकी तरफ तवज्जो मैं यकीनन करना चाहूँगा, कुछ ऐसी बातें कि जिन पर बात चलनी चाहिए। हमारे यहाँ कहा जाता है कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं। मैंने अपनी बतौर मुनसिफ के पंजाब के जो महकमा है अदालती वहाँ पर 35 साल मैंने कुर्सी पर बैठकर देखा कि वो जो जोड़े आसमान पर बनते हैं ये वो जोड़े नहीं जिनका निकाह ज़मीन पर होता है, वो कुछ और जोड़े होते हैं और वो उनकी ज़िंदगी एक दूसरे को तलाशते हुए गुजर जाती है कि वो जोड़े कौन से थे। और दूसरा ये जो होता है कि हम एक दूसरे को मर्द और औरत, अभी ज़ाहिदा साहबा ने बात की, राजी साहबा ने, कि ये आप देखें कि हमारे जो चाहे अदब हो चाहे शायरी हो, इसी बात से जिसकी पेचीदगी की तरफ इशारा किया कि जो हमारी जेंडर की बेस पेचीदगी है चलती है। तो लेकिन जब मैंने देखा तो मुझे ये लगा कि जब हम एक दूसरे को अपोजिट जेंडर कहते हैं तो दैट मीन्स कि वो वी आर अपोजिट टू ईच अदर, लेकिन हम एक दूसरे को अपनी तरह का बनाने की कोशिश करते रहते हैं। हम एक दूसरे से कंपैटिबल तो हो सकते हैं फॉर द पर्पस ऑफ लिविंग, लेकिन हम अपोजिट जेंडर होते हुए एक दूसरे की तरह नहीं हो सकते। तो इसमें वो किरदार भी हैं जिसमें ये बात कही गई है कि वो एक दूसरे की तरह बनाने की कोशिश करना ही खाम ख्याली है। मैं कहूँ जो औरत है मेरी दोस्त है मेरी बीवी है मेरी बहन है मेरी माँ है वो मेरी तरह हो जाए तो मेरी तो केमिस्ट्री भी मुख्तलिफ है, मेरी तो फिजिक भी मुख्तलिफ है, मेरा सोचने का अंदाज मुख्तलिफ है, तो मैं उसकी तरह कैसे सकता हूँ जो वो मेरी तरह कैसे सकती है। This is crisis, which is base of this novel. अच्छा, मैं काफी बड़ा जो मोहम्मद अनीस ने अपने सेशन में इनसे किया था वही मैं दोहराऊंगा कि आपके नावल में जो चार इकबाल हैं ये चारों जो है वो क्या इतफाकन जमा हो गए हैं या इनके पीछे कुछ जो है वो मानी पोशीदा? एक नावल जो होता है वो बहुत सी चीज़ों के बारे में होता है, जैसे कि मुदस्सर भी कह रहे थे बहुत सी चीज़ों के बारे में बैक वक्त होता है, तो ये जो किरदारों के नाम है उससे भी बैक वक्त बहुत सी चीज़ें मकसूद हैं। जो सारी जो मकसूद हैं वो सब तो मैं नहीं बताऊंगा। बहरहाल ये है कि एक कॉमन नेम भी इसको आप समझ सकते हैं कि जो इख्तियार किया गया और वो सारे किरदारों को के नाम के आखिर में वो लगाया गया। लेकिन ये हमारी ख़ासतौर पर 9/11 के बाद की जो सूरतहाल है उसके समाजी और नफ्सियाती जो असरात हैं नौजवानों पर उसको देखने की भी एक कोशिश थी और बहुत सी चीज़ों के साथ साथ। तो ये जब नावल शुरू होता है जब बेनज़ीर पहली दफ़ा कराची लैंड करती हैं 18 अक्टूबर 2007 को, और उसके बाद से अगले 4-5 साल के अरसे के दौरान जो वाक़ियात पेश आते हैं उसके बारे में है। लेकिन उन वाक़ियात के डांडे मुझे पीछे भी नज़र आ रहे थे कि उसको तो पीछे से भी माजी से भी तलाश करना चाहिए। तो फिर ये जो किरदार थे जावेद इकबाल आफ्ताब इकबाल दो भाई जो थे तो उनके वालिद को भी क्रिएट करना पड़ा इकबाल मोहम्मद ख़ान जो कि जिनके बारे में जो नावल का हिस्सा है वो कोई 60s और 70s में चलता है कि वो उन दिनों पाकिस्तान में क्या हालात थे और वो उनसे कैसे निमट रहे थे, जो मंडी बहाउद्दीन में एक छोटे ज़िले में तहसीलदार थे तो वो उन मामला से कैसे निपट रहे थे। उसमें सियासत बैकग्राउंड में है पूरे नावल में, सियासत बैकग्राउंड में, और मैं इसको फोर फ्रंट पे सियासत को लाना भी नहीं चाह रहा था ताकि इतना ज़्यादा पॉलिटिकल नावल ना हो। मैं ये चाह रहा था ये समझना कि जो सियासी हालात होते हैं उसका इनफरादी शख्सियात पर क्या असर होता है और मुख्तलिफ एक ही ख़ानदान की मुख्तलिफ नस्लों पर क्या असर पड़ रहा है एक तरफ एक चीज़, और दूसरा ये कि वो नस्लें जो मुख्तलिफ शहरों में रह रही हैं और एक ही नस्ल अगर मुख्तलिफ शहरों में रह रही है
تو وہاں کے حالات سے اس کے نفسیاتی اثرات کیسے ہو رہے ہیں؟ جیسے آفتاب اقبال ہے وہ راولپنڈی میں رہ رہا ہے ایک بھائی، دوسرا بھائی جاوید کراچی میں ہے، اور تیسرا جو ہے وہ ایک دیہات میں ایک انلیجیٹیمیٹ آف اسپرنگ ہے بالا، تو وہ کیسے زندگی گزار رہا ہے؟ تو میں نے اس ناول کی مدد سے سمجھانے سے زیادہ خود سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ مختلف نسلوں پر ہمارے جو سیاسی تبدیلیاں ہیں ان کے کیا اثرات ہوئے ہیں۔ بہت شکریہ رشید۔ اب عبدالقادر مجرم صاحب، آپ کا جو ناول ہے اس کے بارے میں کچھ بتا دیں، اس کا بنیادی خیال کیا ہے؟ یا اس کا آسان سا خلاصہ بیان کروں گا۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پہلے دن جو ایک طالب مدرسے جاتا ہے تو اس کا خیال ہوتا ہے کہ میں جب فارغ ہوں گا تو میں کبھی کام نہیں کروں گا۔ جب وہ فارغ ہوتا ہے تو اس کا عقیدہ بنتا ہے کہ بھائی میں نے آج کے بعد کام نہیں کرنا ہے۔ جب کام نہیں کرنا ہے تو اس کے لیے دو رستے، یا تو تعویذ شروع کرے گا یا جہاد۔ صاحب، آپ کیا اپنے ناول کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ سے پہلے جب بات ہوئی تھی آپ نے کہا تھا یہ مشکل کام ہے۔ انتہائی مشکل کام ہے، ابھی کہوں گا میں۔ اپنے ناول کے متعلق بتانا انتہائی مشکل ہوتا ہے کہ آپ جب اس سے نکل آئے باہر پھر آپ اس میں داخل کیسے ہو سکتے ہیں۔ آمنہ نے فرمایا، آمنہ صاحبہ نے، کہ یہ پانی ختم ہو رہا ہے، اور میں نے اس میں بتایا ہے کہ پانی ختم ہو گیا ہے۔ یہ کھارو چاند کے ایک حصے کا اس میں نوحہ ہے جہاں پانی نہیں، سمندر اس کو میٹھے پانی کو پی رہا ہے، اور ایک آدمی نکلتا ہے جو خود کو ایک، اس کے ساتھ ایک کیموفلاج بھی ساتھ نکل رہی ہے، اس کے ساتھ ایک سوشو اسپریچولزم بھی ہے۔ تو یہ اس سبجیکٹ کو خود میں اگر وضاحت کر دوں گا، اس کو بتا دوں گا، تو شاید پڑھنے والے پریشان ہو جائیں گے، لیکن اتنا ضرور بتاؤں گا کہ جو انسان ہوتا ہے اس کے اندر کئی غاریں ہوتی ہیں۔ اس کے دل کی تو چار خانے ہوتے ہیں، لیکن میں نے اس میں کہا ہے کہ اس انسان کے اندر بہت سی غاریں ہیں، اور کسی نہ کسی غار سے نکل کے روشنی کی طرف جانا ہوتا ہے۔ تو اس روشنی کی تلاش ہے اس میں، لیکن اس میں اس پانی کا نوحہ ہے جس کا ذکر آمنہ کے شاید ناول میں ہو جو انہوں نے بیان کیا۔ میرے خیال میں یہاں سے جو لاہور یا یہاں سے بیٹھ کے وہ اس کو اس طرح دیکھ رہے ہیں، اور ہم نے وہاں کیا دیکھا ہے اس کو یہاں بیان کیا گیا ہے۔ بہت اچھے۔ بہت اچھے۔ آپ کچھ بلوچی ناول کے حوالے سے کچھ بتائیں کہ اس کی صورت حال کیا ہے؟ اب میرا خیال ہے کہ ہم جنرل بات کر سکتے ہیں۔ سر، بلوچی میں فکشن کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ 1950s میں ہوئی ہے، اور بلوچی میں جو فرسٹ ناول پبلش ہوا ہے، لکھا تو 56 میں گیا ہے، لیکن اس کو جو پبلش ہوا ہے فرسٹ ناول وہ 76 میں ہوا ہے، یعنی بہت بڑا گیپ آیا ہے۔ پھر اس کے بعد جو سیکنڈ ناول آیا ہے وہ 87 میں آیا ہے، ایک بہت بڑا گیپ۔ جو صحیح معنوں میں سمجھتی ہوں کہ ناول کی ترقی ہوئی ہے وہ 90s کے بعد ہوئی۔ اس وقت تک، یعنی میرے ناول سے پہلے 2017 کی رپورٹ کے مطابق 114 کے قریب ناولس اب تک پبلش ہو چکے ہیں، اور کچھ ناولس ایسے ہیں جو ابھی تک پبلشر کے پاس پینڈنگ ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ پھر سر ایک اور ہے، جیسے ہمارے پاس بلوچی ادب میں ہیں منیر احمد بالینی صاحب، سب سے بڑے فکشن رائٹر ہیں، ان کے پبلش ناولس کی تعداد کم ہے، ان پبلش ناولس کی تعداد زیادہ ہے۔ انہوں نے اب تک 100 سے ابو ناولس لکھے ہیں۔ ہمارے پاس سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پبلشنگ کے لیے سپورٹ نہیں ملتی، اکیڈمیز کی فنڈنگز بھی لمیٹیڈ ہوتی ہے، جس قدر ان کی رینج ہوتی ہے اس کے حساب سے شائع کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس ریڈرز ہیں بلوچستان میں، اور نئی جو جنریشن ہے وہ کوشش کر رہی ہے جتنے
میں جیسے افسانہ نویس تھے, جیسے میں خود یہ سمجھتی ہوں کہ میرا سیکنڈ یعنی کہ میری جو سیکنڈ بک تھی وہ افسانوں کی, میں خود افسانوں سے ناول کی طرف آئی ہوں. اسی طرح سے بہت سارے لوگ ہیں جو افسانہ نویسی سے اس طرف آتے ہیں. جی اچھا, جو موضوع سامنے آیا وہ بہت امپورٹنٹ ہے, جو پانی مر رہا ہے یا پانی مر چکا ہے, لیکن سوال میرا ہے کیا پانی کو مارا نہیں جا رہا یا مار نہیں دیا گیا ہے؟ یہ تو آپ ایسے اسپونٹینیس بات کر رہے ہو شاید کہ خود مر چکا ہے یا خود مر رہا ہے. پانی کو تو مارا جا رہا ہے, اس کو تو قتل کیا جا رہا ہے, جس کے بارے میں آپ دونوں کے اس بات سے جی. یہ جیسے انہوں نے بات جہاں سے شروع کی تھی میں بار بار وہی جاؤں گی, میں سوال کا اس کا جواب نہیں دے پاؤں گی. یہ جو آپ نے بات بھی کی کہ پانی, ہم دونوں کے جو ناول ہیں, کھارو چاہ نے آپ کے ناول کا نام پانی مر رہا ہے, بیسیکلی جیسے انہوں نے کہا بیاس سے شروع ہے, بیاس ہمارے اب نہیں بہتا, سنتاس کے منصوبے سے پہلے ڈرائی ہونا شروع ہو گیا تھا اور اب بالکل ختم ہو چکا ہے. تو دریا ختم ہوتا ہے, سمندر تو موجود ہے نا, کھارا پانی تو موجود ہے, میٹھا پانی اصل میں ہم جس کا ذکر کر رہے ہیں, جو پانی جس کے ساتھ ہماری حیات زندگی ہے, یہ والا پانی نیسلے کا صاف ستھرا پانی, تو فریش واٹر کے ساتھ ہمارا اصل میں کنسرن ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں, اور ہماری اس جنریشن کے اوپر زیادہ ہے کنسرن کہ یہ کیا مسئلہ, کیا یہ کیسے جا رہا ہے, کس طرح ختم ہو رہا ہے. ناول اپنے عہد کی کہانی ہوتا ہے, اپنا عہد بیان کرتا ہے, ہمارے عہد میں یہ مسئلہ موجود ہے. اور میں نے ان کا ناول میری ابھی نظر سے نہیں گزرا, میں نے اس طرح نہیں پڑھا, لیکن میں نے جو بیان کیا وہ میں نے یہی بیان کیا کہ یہ جو ہم نے مختلف طرح سے اپنی طرف سے ڈیسپریٹ ایفرٹس کی تھیں پانی بچانے کے لیے, یعنی اگر ہم ڈیم بھی بنا رہے ہیں جو جس کی وجہ سے وہ بتا رہے ہیں کہ خشکی پہ پانی چڑھا آ رہا ہے, میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ جب ہم نے تین دریاؤں کا پانی بند کر دیا اور باقی تین دریاؤں کا پانی ان پہ ڈالا تو ہمارے خیال میں ہم نے بڑا کوئی کمال کا کام کیا, لیکن ہم نے تین جیسے زندہ انسانوں کا خون نکال لیا, روک لیا, اور تو وہ باقاعدہ میں نے محسوس کیا کہ دریا انسانوں کی طرح ان کا ایک کردار ہوتا ہے, ان کی ایک سوچ ہوتی ہے, ان کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے. تو جسٹ بیکاز کہ ہم ہیومن ہیں, ہم ہیں, تو ہم اتنی چھیڑ چھاڑ بھی نہیں فطرت کے ساتھ کر سکتے. میرا بھی یہی کہنا ہے کہ پانی کے ساتھ اتنی چھیڑ چھاڑ کر لی ہے ہم نے کہ اب اپنی طرف سے ہماری کوشش تھی کہ ہم اس کو بچا لیں. بیسیکلی ہماری جو انسٹنکٹ تھی, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, تو جہاں سے پروڈکٹ آئی ہے اس کارخانے نے ہمارے اوپر پہلے لکھ دیا ہے کہ جابے بونے تو ہے خسارے میں. تو جب ہم ہیں خسارے میں تو ہم جب فائدہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم مزید خسارہ اپنے جھولے میں بھرے جاتے ہیں. یہی ہم نے پانی کے ساتھ کیا ہے اور یہی اس میں ہے. آگے آپ جی, پانی جو میرا پانی ہے میں اس کو اپنی شناخت سمجھتا ہوں, جہاں میں بیٹھا ہوں اگر وہ پانی نہیں آتا تو میری شناخت مر جاتی ہے پانی کے ساتھ, اور میں اسی ڈر میں ہوں کہ میری شناخت مر رہی ہے. جب میری شناخت مر رہی ہے تو میرا ردے عمل آپ جانتے ہیں کیا ہونا چاہیے. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں میں اس کو پولیٹیکل اینگل سے نہیں لے کے آیا, لیکن اس ناول کو اس اسپریچولیٹی کے ساتھ اس میں اس کو ڈپکٹ کیا ہے کہ کسی اور کو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں آپ کی نفرت آپ سے کرتا ہوں کہ آپ مجھے مار رہے ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے محبت سے بھی مت ماریں. جی بھائی صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ بہت اہم موضوع ہے, اس پر اب تک تین ناول آ چکے ہیں, عامنہ مفتی صاحبہ کا ہے, یہ گھر ان کے ہیں, اور اس سے پہلے یعنی کہ ساتھ ہی میں گھر لگ بھگ 2017 میں خالد فتح محمد کا کوہ گرا, وہ اسی موضوع پر ہے کہ جس میں
آخر میں وہ ہیڈ تریمو بوڑا دیا جاتا ہے کمبر مار کر. اس میں یہ تین ناول اس موضوع جی رات میں کچھ حصہ اس قسم جی وہ تو بیسیکلی یہ ہے کہ پانی تو اتنا ہی ہے, خالق نے پانی بند نہیں کیا, پانی تو اتنا ہی ہے اتنا ہی رہے گا. پہلے یہ تھا کہ انسان کے پاس پانی کو اپنے اپنے پاس محفوظ کرنے کا کوئی بندوبست نہیں تھا. جب انسان ملکوں پر حاکمیت کرتا ہے تو ملک اپنے اپنے ہاں کئی کئی سالوں کا پانی بچانے لگ جاتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ کے پاس اگر تیل کی کمی کہیں 50 سال کے بعد ہونی ہے تو وہ ابھی سے اگلے 100 سال کا تیل اکٹھا کرنا شروع کر دیتا ہے. سونا چائنا کے پاس اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے اگلے 250 سالوں کا. تو ہمارا پانی کس نے روکا, ہمیں پانی کس نے بند کرنے پہ مجبور کیا کہ جب ہمارا انڈس بیسن ٹریٹی ہوا انڈیا کے ساتھ تو بیسیکلی ہم نے یہ 4 دریا دیے. بیاس جو تھا وہ ستلج سے مل کر آتا ہے بھاگلپور کے ایریے میں جنتا پہ ہوتا ہے, اور باقی تو دریا راوی اور ستلج اور بیاس. یہ تو یہ تھا کہ یہ دریاؤں کا پانی کس نے روکا. جب ہم اپنے گھروں میں بند بنانا شروع کر دیں گے, اب ہم اگر پانی ادھر روکتے ہیں تو یہ جو ٹھٹھا کا علاقہ ہے, یہ لسبیلا کا علاقہ ہے, وہاں کا پانی جو سمندر کا پانی وہ اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ آبادیوں کو کھانا شروع کر دیتا ہے. تو بات یہ ہے کہ ہم جب ہمیں قدرت پر یقین رہے گا اور ہمیں یہ رہے گا کہ ہم اپنا پانی دوسرے بھائی کو دے کے تو پانی ختم ہونے والا نہیں ہے, اگر ہم اپنی نعمتوں میں دوسروں کو شریک کریں گے تو نعمتیں ختم ہونے والی نہیں ہیں, تو پھر ہمیں یہ جو کرائسس بن رہا ہے یہ کرائسس نہیں رہے گا. یہ کرائسس بیسیکلی انسان کی تما اور لالچ کا شاخصانہ ہے کہ یہ پانی سارا میں اپنے پاس جمع کر لوں, اور یہ میں جیسے میں کہا گیا نا کہ انسان خسارے میں جو آپ نے کہا کہ وہ جمع کرتا ہے, لالچ میں ہے, تما میں ہے, اور اس کی تما قبر تک ختم نہیں ہونی والی. تو یہ اس لالچ کا شاخصانہ ہے. پانی اتنا ہی ہے, خالق نے اتنا ہی دیا ہے. ابھی دیکھیے کتنی برف باری ہوئی ہے, کتنے گلیشیئرس, اور کتنا پانی آپ کے پاس آنے والا ہے. تو میں حیران ہوتا ہوں جو ہمارے ساؤتھ کے لوگ ہیں, اور میں بھی ساؤتھ سے ہوں اس وقت میں, اب اگر اسلام آباد میں ہوں تو مجھے یہ خیال آتا ہے کہ جو نارتھ کے لوگ ہیں وہ کتنے مزے میں ہیں, یہ برف باری انجوائے کرتے ہیں, سیلاب میں ہم لوگ ڈوبتے ہیں, یا ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں تو جو اس کا حبس ہوتا ہے بارشوں کا وہ ہم لوگ برداشت کرتے ہیں. تو یہ نارتھ اور ساؤتھ کا قدرت کے پاس بھی کوئی عجیب سا نظام ہے. تو یہ جو پانی ہے جو یہاں پر وہ نعمت ہے, ہمارے یہاں اگر وہ زیادہ تعداد میں آئے تو ہمیں ڈبو کے مار کے چلا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں پانی کے لیے دعا. اچھا میں جو ہے مدثر بشیر صاحب سے کہوں گا کہ پنجابی ناول کے ارتقا یا اس کی صورتحال کے بارے سے کچھ ہمیں بتائیں, کیونکہ ہمارا 2 گھنٹے کا اعلان. سوالات پوچھیے گا آپ, لیکن پہلے مدثر بشیر صاحب کو پنجابی ناول کے حوالے سے کچھ بتانے دیجیے. میرے ساتھ پھر وہی معاملہ ہو رہا ہے کہ جس طرح پنجابی اشرافیہ اوپر قابض ہے نا, تو ہر گالی پنجابی کوئی پڑ جاتی ہے. تو جب بھی کوئی پنجابی کی باری آنے لگتی ہے ارد گرد سے اتنا, مجھے لگتا ہے کہ پنجابی تو بیچارہ بالکل ہی خاموش بیٹھا ہے. اور کل جب آپ کا انٹروڈکٹری پروگرام تھا نا, تو وہاں پہ یو ایس ایڈ پہ انور صاحب تھے, انہوں نے بہت ساری زبانیں بتائیں کہ ہم نے اس میں بھی کیا, اس میں بھی کیا, تو پنجابی کا انہوں نے نام نہیں لیا. تو ادھر سے ایک بچہ رونے لگ گیا, تو مجھے لگا کہ پنجابی ہی رو رہا ہے جو آپ کا کوئسچن ہے جی. وہ جتنی ہمارے ادھر کی فکشن کی سناپ ہیں اور بولیوں کے ساتھ جو معاملے ہیں, بہت سارے محرکات اس میں انٹر ہیں, اتنی ہم اس میں حوصلہ افزا چیزیں نہیں دیکھ سکتے جو نظر آنی چاہیے. کیونکہ اب جو یوتھ ہے وہ پڑھنا نہیں چاہتی, وہ اسکرین کے اوپر دیکھنا چاہتی ہے سارا کچھ, ایک یہ فیکٹر ہے. دوسرا چونکہ پنجابی بولی ابھی تک سرکار نے اون نہیں کی, اس طرح کی لکھتیں نہیں مل رہی. جو چڑھتا پنجاب ہے جس کو ہم انڈین پنجاب کہتے ہیں, وہاں پہ گردیال سنگھ جیسے سینئر بندے ہمیں نظر آتے ہیں, ان کے ناول بھی ہیں,
और उनकी फिल्में भी बनती हैं उन्हीं नॉवेल्स की बेसिस के ऊपर। हमारे इधर आगे आप कह सकते हैं कि जमील अहमद पाल साहब का कुछ काम था, पीछे मच्छा जात वगैरह साहब का काम था, जो बड़े हमारे बुजुर्ग थे। अब लेटर पीरियड में तन्हा यूसवी साहब हैं, नैन सुख साहब हैं, कुछ और लोग भी जाहिद हसन एक्सपीरियंसेस कर रहे हैं जी। तो लेकिन ये बहुत कम, जितनी बड़ी खलकत है, 12 करोड़ की आबादी है, उसका उस हवाले से कोई इतना हौसला अफजा नहीं है। जो जायदा से मेरा सवाल था, आपने नॉवल के बारे में बताया बलूचिस्तान के, तो कुछ थोड़ा सा मौजूदात के बारे में बताएं, क्योंकि हमारे ख्याल में जो इस वक्त सबसे साजगार फिजा है नॉवल के लिए वो बलूचिस्तान की है, इसलिए कि नॉवल जो बड़ा नॉवल है वो मेरे ख्याल है हालत जंग में ज़्यादा अच्छा लिखा जाता है, और जितने बड़े नॉवल हैं वो कभी अमन की हालत में नहीं लिखे गए। तो ज़रा मौजूदात ये बताएँ कि किस मौजू पर लिख रहे हैं लोग। नॉवेल्स के हवाले से ये है कि जब इब्तिदा में लिखे गए जो नॉवेल्स थे उनमें नॉवेल नवीस ने कोशिश ये की है कि जिन इलाकों से उनका ताल्लुक है वो उनके प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करें। जैसे नाजुक फर्स्ट नॉवेल है, उसमें वहाँ की मौशी ज़िंदगी, माशरती ज़िंदगी को फोकस किया गया। लेकिन उसके बाद यानी कि जैसे 70s के बाद से जो नॉवेल्स आए उसमें मज़ाहमत के पहलू भी मिलते हैं, वहाँ पे मौशी नामवारियों के मामला भी मिलते हैं, वहाँ पर जो सोशल सेटअप के जो डिस्टर्बेंस हैं उन चीज़ों को भी हाईलाइट किया जाता है। फिर जो 90s के बाद जो नॉवेल्स आए हैं उसके अंदर जो सियासी पहलू, जो हालात जिस तरह की सूरत-ए-हाल सामने आई है, वहाँ पर जैसे जो मिसिंग पर्सन्स हैं वो इश्यूज़ हैं जिन्हें हम पब्लिक प्लेटफॉर्म पे हाईलाइट नहीं कर सकते, तो थोड़ा सा फिक्शन के उसमें क्या कहते हैं फिक्शन के हवाले से उन चीज़ों को सामने लाया गया। फिर इसी तरह से अब पहले तो ये था कि पब्लिक उस चीज़ को, जैसे रीडर्स थे वो भी बहुत सारी चीज़ों को इतने ओपनली नहीं पढ़ सकते थे, पढ़ना नहीं चाहते थे, उस पर एतराज़ करते थे। अब यह है कि पढ़ने वाले भी हैं और लिखने वाले भी थोड़ा बहुत खुल के लिख रहे हैं, वो अपनी अंदर की खराबियों को भी हाईलाइट कर रहे हैं। जस्ट लाइक मैंने जिस पॉइंट को हाईलाइट किया है, ये बहुत सेंसिटिव पॉइंट है, लेकिन मुझे 100% यकीन है कि मेरी कॉम इसको पढ़ने के बाद अगर मैं गलत हूँ तो मुझे इस चीज़ को हाईलाइट करेगी और स्पेस हम लोगों को, नॉवलिस्ट को देगी कि हाँ आप इन चीज़ों को यानी कि हमें बताएं कि हम किस जगह गलत हैं। तो मौजूद मुख्तलिफ हैं, इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से हमें किस तरह से देखा जा रहा है वो मौजूद भी सामने लाए गए हैं, नेशन वाइज हमें किस तरह से देखा जा रहा है उन चीज़ों को भी सामने लाया जा रहा है, और हम खुद को किस तरह देख रहे हैं उन चीज़ों को भी हाईलाइट किया जा रहा है। अच्छा, मेरा नाम वकार सिप्रा है, तो मैं मुख्तलिफ सवाल हैं। एक तो इंदुस से भाई आपसे ये है कि आप जैसे नाव का थोड़ा सा हमें प्लाट नहीं बताएगा नावल एग्जैक्टली नावल है कहानी क्या थोड़ी सी वो। अच्छा, दूसरा मेरा हफीज़ खान साहब से ये पूछना है कि सरैकी या भावलपुर या मुल्तान की जो पूरी तहजीब और कल्चर था या है, इसका कोई नुमाइंदा नावल कौन सा है। और तीसरी गुजारिश मेरी कि मैं से है कि जो बलूचिस्तान से आई है, चलो एक जुगा रहेगा वो इकट्ठे जवाब दे देंगे, वो ये कि हम हमारे वहाँ लाहौर में पार्टी हाउस में ये भी है, वहाँ पर 100 नावल लिखा है एक बलूचिस्तान के राइटर ने, तो मैं वहाँ पे भी एक दिन लोगों ने पूछा कि 100 नावल का माशरे पे इम्पैक्ट क्या आया। थैंक यू वेरी मच, ज्यादा ही उम्र है शॉर्टली ये है कि आप लोगों ने इंट्रोडक्टरी एक पेज सुन लिया था, वो बंदा है दरमियाने तबके का और उसको फिल्मों में काम करने का शौक है, एक्टिंग उसको आती नहीं है, उसका दोस्त है उसको वो कहता है कि जी मुझे एक चांस है, तो वो उसको स्टूडियो के पुराने रिहर्सल रूम में ले जाता है, उसे कहते हैं कि ये कॉस्ट्यूम्स पड़े हैं,
یہاں پہ پرانی فلموں کے اسکرپٹس پڑے ہیں, یہ سامنے شیشہ ہے, اس میں کھڑے ہو کے ایکٹنگ کرو اور جو کیریکٹر تمہیں لگے کہ بہت مضبوط ہو گیا میں فلم میں ایڈجسٹ کرو. جب وہ پہلا کیریکٹر کرتا ہے کاسٹیوم پہن کے سامنے آتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ جو شیشہ ہے وہ خود بھی ایک کیریکٹر بن گیا, شیشہ ڈائریکٹر بن جاتا ہے, شیشہ منظر بن جاتا ہے اور اسی طریقے سے پھر سارا دن آؤٹ چلتا ہے. سبرا صاحب آپ نے یہ پوچھا تھا کہ بابر پور اور ملتان کی تہذیب کا جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا ادب میں اور خاص طور پر جو پاکستانی زبانوں کا ادب ہے یا دنیا بھر کا ادب ہے اس میں ہم ایک بات کا تعین نہیں کرتے اور وہ ہے کہ چھپا ہوا ادب اور اس سے پہلے جو ان پبلش اور پبلش ادب کا ہے کیا ادب کو وہاں سے شروع کرنا چاہیے جب سے وہ چھپا ہوا یا لکھا ہوا ہمارے یہاں دستیاب ہوا یا وہاں سے شروع کرنا چاہیے کہ جو زبانی کلامی ہمارا سلسلہ چلتا رہا جب لوگ داستانیں سناتے تھے کہانیاں سناتے تھے ان کو یاد ہوتی تھیں ان کو دیوان کے دیوان اپنے یاد ہوتے تھے لیکن لکھ نہیں سکتے تھے تو جو چھپا ہوا ناول ہمارے یہاں ہے سرائیکی علاقے میں تو اس کی تاریخ اتنی پرانی نہیں ہے صرف نصف صدی کی ہے 50 سال کہ 1970 میں پہلا ناول جب اور افسانہ اس کے لگ بھگ آ چکا تھا. مولانا صاحب بیٹھے ہوئے مجھے کریکٹ کریں گے کہ ناول پہاچ پہلا ظفر لشاری صاحب کا اور ظفر لشاری ہیں ہمارے یہاں پہلے ناول نگار ان کے دو ناول آئے. خوش قسمتی سے ہمارے یہاں یہ کہ ناول اگر بابر پور کو اور ملتان کی سرائیکی زبانوں کو اگر میں بآسانی یا بات کر سکوں اس کے بارے میں کہ جو بہاول پور کی زبان ہے وہ اردو ہے جو لکھنؤ میں بولی جاتی تھی اور ملتان کی سرائیکی وہ سرائیکی ہے جو دلی کی زبان ہے. یہ ان کا درمیان میں فرق ہے کہ زبان جسے ہم کہتے ہیں سنگری پنگری زبان اور جو دراوڑ کی زبان ہے قلعہ دراوڑ کی ساری اور مولانا صاحب بیٹھے ہیں کہ ڈر اسماعیل خان کی جو زبان ہے وہ اس کی سلاست اور وہ زیادہ کمیونیکیٹو ہے کہ اس میں جو ہے الفاظوں کو بنا سوار کر پیش نہیں کیا جاتا کہ جیسے بات کی جاتی ہے سادگی سے اسی سادگی سے کنوے کر دی جاتی ہے. تو مولانا صاحب نے ناول لکھے ہیں ان کے ناول آج کے عہد کے نمائندہ ناول ہیں. ظفر لشاری کے جو ناول ہیں دو وہ اس عہد کے نمائندہ ناول تھے جب ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ پہاچ کا تھا سوکن پہاچ سوکن کہ جب ہم ان رشتوں میں الجھے ہوئے تھے کہ یہ چیزیں اب تو دنیا اس سے کہیں آگے جا چکی اور اس کے بعد چھولیاں ناول ہے زراکی میں آمدانی صاحب کا اسماعیل آمدانی صاحب کا اور پھر ایک ناول آیا اسلم انصاری صاحب کا جو ڈاکٹر اسلم انصاری جو کہ وہ اردو میں ان کا سارا کام ہے اور بڑے معروف شاعر بھی ہیں لیکن ان کا ناول جو ہے بیڑی وچ دریا وہ آج سے کوئی لکھا گیا 15-16 سال پہلے اور ان سے وہ ناول لکھوایا ہمارے ایک اور بڑے محترم دوست ڈاکٹر انوار احمد نے ان سے لکھوایا اور جب انہوں نے وہ ناول لکھا تو انہوں نے کمال کر دیا کہ انہوں نے پوری جو تاریخ ہے سرائیکی خطے کی اس میں کردار چلتا ہوا پوری تاریخ میں سے گزرتا ہے. تو ناول کوئی بھی ہو میرے نزدیک جس عہد میں وہ لکھا جا رہا ہوتا ہے وہ نمائندگی کر رہا ہوتا ہے. اگر میں نے 2018 میں ناول لکھا ہے ان 23 برسوں کا جو 1947 سے 70 تک کا پیریڈ ہے تو میں نے اسے اس پیریڈ کو اپنی آج کی نگاہ سے اپنے آج کے ویژن سے دیکھا ہے. میں نے اس دور میں رہتے ہوئے نہیں دیکھا کیونکہ اس دور کا جب وہ 24 اپریل 1970 کو گولی چلی تو میں ابھی 8ویں یا 9ویں جماعت میں ہوں گا میں نے. لیکن یہ چیزیں جو ہوتی ہیں ہر عہد کی نمائندگی کرنے کے لیے دیکھا یہ جاتا ہے کہ کس عہد میں اس تحریر اپنی شعوری سطح تک آئی اور لوگوں تک شعوری سطح تک پہنچی. جی میرا نام اچھا سر سوری پلیز لیکن
सवाल आपका अजीब था कि 100 नौकरों का असर क्या हुआ? आप मैं जानना चाहता हूँ जिस तरह से मैंने पहले कहा कि बलूची नॉवेल्स का सबसे बड़ा अहम ये रहा है कि तमाम के तमाम यानी जो कुछ हम लिखते हैं वो पब्लिशिंग तक पहुंचते पहुंचते बहुत वक्त लग जाता है. जैसे मुनीर अहमद बादिनी साहब ने वाकई में 100 से ज़्यादा नॉवेल्स लिखे हैं लेकिन उनके तमाम के तमाम अभी तक शाया नहीं हुई हैं. लेकिन जितना कुछ पब्लिश हुआ है एक तो पढ़ने वालों ने उनके एंगल से बलूचिस्तान को समझना शुरू किया, फिर सेकंड स्टूडेंट्स को समझ में आया कि इंटरनेशनल लिटरेचर और हमारे लिटरेचर में क्या फ़र्क है. क्योंकि मुनीर अहमद बादिनी साहब उन राइटर्स में हैं जो जिनका विजन बहुत हाई है, जो डोमेस्टिक से ज़रा हटकर लिखते हैं. तो एक तरह से उनके नॉवेल्स का एक इम्पैक्ट ये पड़ा कि उस यानी कि उनके बाद से के जितने नॉवेल्स आए एक तो उनका विजन बहुत ब्रॉड हुआ, फिर उनके पढ़ने वालों को बहुत सारी चीज़ें समझ में आने लगी कि उनके अतराफ में क्या कुछ हो रहा है. तो मेरे ख्याल से ये एक इम्पैक्ट है. जी मेरा नाम कदीर अंसारी है और आई एम फ्रॉम सिंध सखर. मेरे सवाल का जवाब आप लोगों में से कोई भी दे सकता है. सवाल ये है कि जदीद अदब में ये कहा जाता है ख़ास तौर पर फिक्शन के लिए कि फिक्शन इज़ एन अल्टरनेटिव हिस्ट्री, एक मुतबादल तारीफ होती है जब लिटरेचर ऑफ पर्पस की बात करते हैं, लिटरेचर ऑफ लाइफ की बात करते हैं. तो मुख्तलिफ खितों की जब तारीख लिखी जाती है तो उस पर वहाँ के लोगों का क्रिटिक भी आता है और लोगों की एक इज्तमाई सोच या तो उस तारीख को रिजेक्ट करती है या एक्सेप्ट करती है. तो आप सब लोग नॉवेलिस्ट हैं, फिक्शन निगार हैं और अल्टरनेटिव हिस्ट्री राइटर हैं, तो आप लोगों को अपने जो लोग हैं अपनी ज़बान के पढ़ने वाले हैं उनकी तरफ से क्या क्रिटिक आता है, एक्सेप्टेबिलिटी आती है, रिजेक्शन आता है या कुछ मिल मिला कर कुछ चीज़ आती है? कोई भी जवाब दे सकता है. ताल्लुक सारी दुनिया से है. बुनियादी तौर पे जो अल्टरनेटिव हिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है वो पोस्ट मॉडर्निज्म और मॉडर्निज्म के बीच में से जो एरा था उसमें से ये आया कि ये फिक्शन भी एक अल्टरनेटिव हिस्ट्री है. उससे पहले हम इसको लोग दास्तानें कह के उनको संभाल के रखते थे, फिर हमने लिखना शुरू किया. जहाँ तक उसके इम्पैक्ट का ताल्लुक है, जो पढ़ने वाले के तरफ से हमें आ रहा है वो बुनियादी तौर पे दो तरह का होता है. एक के उसने इसको समझा के नहीं, अगर नहीं समझा तो उसका रद्दअमल क्या आता है, अगर समझा तो फिर उसका रद्दअमल क्या आता है, अगर उसने नहीं समझा तो उसका रद्दअमल जो आम जुमले में आता है कि ये बेकार सी चीज है. और जब उसको समझ में आता है, जो एक आम फर्म आदमी है तो वो उसको जो चीज उसको समझ आती है वो उसको आगे बढ़ाता है, कैरी ऑन करता है, जिसको हम सीना बसीना कहते थे. तो वो उसको कैरी ऑन करता है. जब वो उसको कैरी ऑन करता है एक दूसरा बंदे दूसरे दूसरे को, फिर वो बाउंड्रीज से निकल जाता है, फिर उसकी बाउंड्रीज नहीं रहती. तो मेरे ख्याल में अगर इस तरह का अदब जो आता है जिसकी कोई सरहदें नहीं रहती तो फिर उसको ज़बानें भी अपनी जकड़ पकड़ में नहीं रख सकती. इन्होंने जो मतवाजी तारीख की बात की तो वो नावल का एक काम हो सकता है मगर टोटल काम है. ये जो आपने मतवाजी तारीख की बात की ये पूरा अलग सब्जेक्ट है जो कि एक सोशल साइंसिस का सब्जेक्ट है. वो हमारी परसों बात हो रही थी, वो ग्रामशी ने एक तस्वुर पेश किया था सुबाल्टन स्टडीज़ का, यानी एक हिस्ट्री होती है वो बादशाहों की तारीख लिखी जाती है. तो उसने ये तसव्वुर पेश किया कि जो जिस खत्ते की तारीख है वो उस खत्ते की आवाम की तारीख होती है और वही होनी चाहिए और उस तरह तारीख को पढ़ना चाहिए. नावल एक हद तक तो ये काम करता है कि उस खत्ते के आवाम की या इंसानों की जो तारीख है वो
اس میں سے نکالی جا سکے, یعنی سبالٹرن اسٹڈیز کرنے والے اگر کوئی لوگ ہیں تو وہ ناول سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, ناول کو پڑھ سکتے ہیں, نہ کریں نہ وارنٹیز کو پڑھ کے کہ اس زمانے کے سماج میں کیا ہو رہا تھا, فرد پر کیا اثرات ہو رہے تھے. لیکن یہ ناول کا مکمل کام نہیں ہے. ناول کا اصل کام یہ کہ فرد کے تناظر سے اس کی شہر کو, اس کے ملک کو, اس کی جو کائنات ہے وہ چھوٹی بھی ہو سکتی ہے بڑی بھی, تو فرد کے تناظر سے دیکھے. فرد جو ہے وہ شہر میں چلتا پھرتا ہے تو شہر کے در و دیوار بھی نظر آتے ہیں اور وہ تاریخ میں محفوظ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن بنیادی طور پر ناول نگار کا جو سروکار ہوتا ہے وہ فرد اور اس فرد کی جمع افراد سے ہوتا ہے. اچھا ایک تو چھوٹا سا کامنٹ ان کے ناول پہ کہ یہ میلہ ہے پاکستان کی مادری زبانوں کا ادبی. اس سلسلے میں باقی ناول سے تو میری رسائی ابھی تک نہیں, لیکن سید کاشف رضا کا پڑھا اور اس پہ کامنٹ کے زمرے میں میں یہ بات کہوں گا کہ شاید وہ ناول ناول نگار نے اس میں تین زبانوں کا استعمال کیا. ان میں سے ایک جو باب ہے وہ بقول ان کے, اور ہم تو شاید ایک اضافی ہفتے کے طور پہ وہ جانتے تھے کہ وہ مادری زبان بھی پنجابی ہے, تو چند ایک پورا ایک سیکشن جو پنجابی میں چلتا ہے بالا یا اس کے نام سے, تو کیا وہ زبان کا جو اس باب میں استعمال, کیا آپ شعوری طور پہ آگاہ تھے کہ پنجابی جو ہم ہیں پیدائش کے حادثے کے نتیجے میں, میں بھی پنجاب سے ہوں اور ٹھیک ہے بہت اچھا کہیں اور بھی ہو سکتا, شناختیں حادثے بھی ہوتے ہیں لیکن ہمیں اون بھی کرنا ہوتی ہیں, آپ نے پنجابی لکھتے وقت وہ ذات کی جستجو تھی یا سیاسی اظہار تھا کہ پنجابی اشرافیہ نے زبان کو اپنی طاقت جو انہیں ملی بھلے وردی کے ذریعے یا ٹائی اور کوٹ کی شکل میں ملی, تو اس میں کلچر اور ثقافت جس کا زبان ایک بہت بڑا اظہار ہوتا ہے اس کو انہوں نے پس پشت ڈالا, اپنا دیوناگری اسکرپٹ چھوڑا کسی اور جگہ سے رشتہ داریاں اور ناطے جوڑنے کے لیے. تو نقطہ یہ سوال مختصر کر کے یہ پیش کروں گا کہ یہ وہ پنجابی کی چیز آنا کیا وہ ذات کا اظہار تھا زبان کے ذریعے یا پھر وہ ایک سیاسی ایک اس پہ نقطۂ نظر پیش کرنے کی کوشش تھی؟ اس میں دو تین چیزیں ہیں. میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ شاید اس پر بھی سوال کریں کہ انگریزی کیوں استعمال کی, اس کا بھی میں دوں گے جواب. پنجابی ایک تو یہ کہ وہ کردار جو ہے وہ پنجابی میں سوچتا ہے, تو میں نے ضروری سمجھا کہ اس کے جو جذبات ہیں وہ اسی زبان میں آئے, اور آج کل چینلس کی وجہ سے جو کہ پنجابی سمجھی بھی جاتی ہے جا سکتی ہے تو وہ بھی آ جائے. دوسرا میں ساری زبانوں کی سیلیبریشن کرنا چاہتا ہوں, میرے اندر ہیں ساری زبانیں, یہ تو تین زبانیں, اس کے علاوہ بھی میں بہت سی زبان سے ان سے شغف رکھتا ہوں, ایون حافظ شیرازی کی شاعری پڑھتا ہوں, مطلب اس سے حظ اٹھاتا ہوں, غزل بھی فارسی ادابیز لکھتا ہوں, تو یہ ساری زبانوں کی سیلیبریشن میں کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی زبانیں اسے میں متعارف ہوا ان کی سیلیبریشن کرنا چاہتا ہوں. ایک سطح پر یہ احتجاج ہے کہ میں پنجابی کی ادبی روایت سے کٹا ہوا ہوں, مطلب میری جو ہماری سب کی جو تعلیم ہوتی ہے اس میں پنجابی ادبی روایت سے ہم کٹے ہوئے ہوتے ہیں, مطلب پنجابی زبان ہم گھر میں تو بول رہے ہوتے ہیں لیکن جب قلم ہاتھ میں پکڑتے ہیں تو ہم اردو لکھنے لگتے ہیں. وجہ یہ کہ ہم پنجابی کی ادبی روایت سے کٹے ہوئے ہیں, اس کے بارے میں ایک احتجاج بھی تھا. تیسری چیز جو آپ نے نہیں کیا وہ اس سے منسلک ایک سوال ہے کہ انگریزی کا اس میں استعمال, اس میں ایک کریکٹر ہے وہ انگریزی کے پورے پورے پیراگراف اس نے لکھے ہیں, تو انگریزی کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں یا تو احساس کمتری کا رویہ یا احساس برتری کا رویہ ہے. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں رویے نہیں ہونے چاہیے. اس مادری زبانوں کے اس میلے میں سب زبانوں کی بات ہوئی کیونکہ وہ مادری زبانیں تھیں, کچھ کی نہیں بھی ہوئی جو بہت چھوٹی تھی. انگریزی کی بھی ہمیں بات اس لیے کرنی چاہیے کہ وہ بھی ہماری ساری زبانوں میں سے ایک انگریزی بھی ہے, ہمارے لوگ اس میں اظہار بھی کر رہے ہیں, تو نہ احساس برتری ہونا چاہیے انگریزی کے اظہار میں, نہ احساس کمتری ہونا چاہیے. ایک اور مقصد اس میں یہ تھا انگریزی کا جو وہ ہے کہ اردو میں جو ناول لکھا جا رہا ہے تو اس میں میں بہت سی شارٹ کمنگز سمجھتا تھا کہ اردو ناول لکھتے لکھتے, کیونکہ میں نے سارا مطالعہ انگریزی فکشن کا کیا تو اس میں بڑا کھلا اظہار کیا جاتا ہے تو اس میں اظہار کی پابندیاں نہیں ہوتی,
تو شروع میں ایک سوال تھا کہ اس ناول کا موضوع کیا ہے، تو اور دیگر موضوعات کے ساتھ ساتھ ایک موضوع یہ بھی ہے اس ناول کا کہ اردو میں ہم اپنے پسند کا ناول یا جیسا ہم چاہتے ہیں ناول ویسا کیوں نہیں لکھ پا رہے ہیں، تو وہ کشوہ راوی کے ساتھ ایک زبردست قسم کا کلیش اور مکالمہ کرتا ہے کہ راوی کو کہتا ہے کہ تم جو چونکہ اردو میں لکھ رہے ہو ناول تو یہ تمہارے محدودات ہیں، اس وجہ سے تم اردو میں ناول کبھی بھی نہیں لکھ پاؤ گے، یہ دیکھو انگریزی میں ایک ناول نگار اگر تمہاری بات کہنا چاہتا تو ویسے کہتا، تو ایک اس کی وجہ یہ بھی تھی، اور دوسری یہ بھی ہے کہ مطلب جتنی بھی زبانیں ہیں جیسے میں نے کہا ان میں سے کسی ایک زبان سے بشمول انگریزی کے ہمیں نفرت نہیں کرنی چاہیے، میں تو نہیں کرتا، مجھے تو شوق ہے اور بہت سی زبانیں سیکھوں، تو ہم ادیب جو ہیں کیسے کسی ایک زبان سے بھی نفرت کر سکتے ہیں، مطلب زبان کسی بھی زبان سے محبت دوسری زبان کی کاسٹ پہ کبھی بھی نہیں کی جا سکتی، اور ایک ادیب سے زیادہ کون اس کا حقدار ہوگا کہ وہ زبانوں کی سیلیبریشن کرے، تو نہ صرف یہ میرا ناول بلکہ باقی بھی جتنا بھی میں نے لکھا ہے شاعری وغیرہ کی ہے، ایون اردو نظموں میں پنجابی کے الفاظ استعمال کرتا ہوں، انگریزی کے کرتا ہوں، تو یہ ساری زبانوں کی سیلیبریشن ہے جو ہمیں کرنی چاہیے، میں کم از کم کرتا ہوں۔ اچھا میرا سوال راجب کے حوالے سے ہے کہ ہمارے جو مادری زبان میں جتنا بھی ادب لکھا جا رہا ہے اور جس میں ہم مادری زبان میں اردو بھی شامل کریں اور قومی زبان بھی ہے وہ، تو کیا یہ اس معیار کا ادب لکھا جا رہا ہے کہ اس کا ان لکھے ہوئے ادب کے ترجمے ہونے چاہیے؟ پہلی بات یہ کہ مادری زبان جو اردو کے علاوہ ہے ان کے تراجم اردو میں کتنے ہو رہے ہیں، بلوچی زبان کے ناولز کتنے اردو میں ترجمے ہو چکے ہیں، اور ہمارا کیا ادب اس معیار کا لکھا جا رہا ہے کہ یہ تراجم انگریزی میں بھی ہو اور ہمارے ملک سے باہر بھی اس ادب کو پڑھا جائے؟ جو اس حوالے سے ذرا مجھے تفصیلی جواب دے۔ ایک سوال سن لیں۔ اچھا آپ کا یہ ہے کہ اچھا میں بس آخری سوال جی میرا سوال جو ہے وہ ایک طرح سے مفروضہ جاتی سوال ہے کہ جب بھی کوئی ادیب لکھ رہا ہوتا ہے تو وہ اپنی معروضی صورتحال کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے، اردو میں کہا جاتا ہے کہ اردو ناول انگریزی ادب سے یا انگریزی ناول سے متاثر ہوا، کسی حد تک ہم یہ فرض کر سکتے ہیں کہ باقی زبانوں کا جو ناول ہے بلوچی پشتو سرائکی کسی حد تک سندھی کو چھوڑ کر وہ اردو ناول یا اردو نظام فکر سے متاثر ہوا ہے؟ مشل فوکو کی تھیوری کے مطابق لینگویج از اے سسٹم آف تھاٹ اینڈ وین اے پرسن رائٹس ان اے لینگویج ہی آر شی از انسپائرڈ بائی دیٹ سسٹم آف تھاٹ اینڈ کمنگ آؤٹ آف دیٹ سسٹم آف تھاٹ is almost walking out of the text. You are walking into the text or you are living into the text. اب ہمارے یہاں المیہ اگر رائٹر حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ بیک وقت کسی ایک دوست نے تو اس کو سیلیبریٹ کہا ہے نا، اگر وہ اس سے متاثر نہ ہوتا تو کہیں لوک داستان یا فوک ادب اور موجودہ اردو اور انگریزی ادب کے درمیان ایک مسنگ لنک ایک گم شدہ کڑی ہے، تو پھر وہ کون سا یا کس طرح کا کس نوعیت کا کس فکری نوعیت کا بلوچی سرائکی پشتو یا پنجابی ادب ہو سکتا تھا بشمول سندھی کے، لیکن سندھی میں ذرا پہلے سے لکھا جانا شروع ہوا باوجود اس کے کہ وہ بھی اردو سے انگریزی سے متاثر ہے اور متاثر ہو رہی ہے؟ شکریہ۔ اس کا تھوڑا سا مدر لینگویج کے اوپر میں کیا تو آپ دے رہے ہیں نا جی، میں آپ جو فرما رہے تھے کہ اردو ناول کا آپ جو ہماری مدر لینگویج جو ہے، اتفاق سے میں نے بھی سرائکی کے پڑھے ہیں، کافی شارٹ اسٹوریز پڑھی ہیں، ایک دو ناول پڑھے ہیں، شاعری ان کی تو کثیر تعداد میں پڑھی ہے، پنجابی کے بھی پڑھے ہیں، پشتو کے تراجم ٹپے اسپیشلی وہ پڑھے ہیں، ان کی لوک داستانیں بھی پوری کی پوری تقریباً پورے پاکستان کے فوک کی پڑھی ہوئی ہیں۔ تو آپ فرما رہے ہیں کہ اردو کا ان پہ اثر ہوا ہے، لیکن اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جس لکھاری نے جو لکھا ہے پہلے تو اس کو جانچے کہ کیا اس نے اردو کے وہ ناول پڑھے تھے جس کا آپ کو شبہ ہے کہ اس نے اردو سے متاثر ہو کے لکھے۔ دوسرا جو آپ مشل فوکو کی بھی بات کریں، ڈیکنسٹرکشن جو تھیوری ہے اس کو بھی آپ سامنے اس پر اپلائی کریں گے کہ بھائی جتنی بھی زبانیں ہوتی ہیں جن میں وہ عمل، میں اس کو عمل کہتا ہوں، جو تخلیق کا عمل
شروع ہوتا ہے اس کی کنیکٹیوٹی بنیادی طور پہ اس کے لوک ادب سے ہوتی ہے. جو ایڈاپٹ کی جاتی ہے چیز جو اگر باہر سے اگر کی جاتی ہے ایڈاپٹ تو وہ تھوڑی بہت اس کی فارم ہوتا ہے, اس کا تھوڑا بہت اسٹرکچر ہوتا ہے, اس کی ایڈاپٹیشن کی کوشش جس ادب میں کی جاتی ہے وہ ادب وہیں رک جاتا ہے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ جتنی بھی لینگویجز کا یہ ادب ہے, ابھی بھی آپ لوگوں نے یہاں سبجیکٹ سنے, ان کے فارمز سنے, تو وہ آگے بڑھ رہا ہے. یا جس طرح ابھی کاشف رضا کے اس ناول کو آپ دیکھیں گے, اس کی جو فارم ہے وہ ذرا عام ناول سے ہٹ کر ہے. اس کو آپ اردو سے متاثر کہہ کر نہیں رکھ سکتے کہ یا انگریزی سے متاثر ہو کے کہہ سکتے ہیں, لیکن ان کے اندر جو وہ ایک ٹہنیاں سی پھوٹ رہی ہیں وہ ایک اپنا راستہ نکال رہے ہیں. جو متاثر ہوتا ہے ادب زیادہ تر جو ہوا ہے ہمیں جو نظر آتا ہے وہ اس کے ایک ایلیمنٹ سے ہو رہا ہے جس کرائسس میں ہم سارے لوگ گزر رہے ہیں, وہ ہے فلسفیکل کرائسس. جو ہم اپنی سماج میں موجود اپنے اندر میں موجود اس فلسفی کو سمجھ نہیں پا رہے کہ ہمارے اس فکشن کا وہ موضوع ہونا چاہیے, ہم اس کو ٹال رہے ہوتے ہیں کہ مبادہ ہم اس پریشر میں ہوتے ہیں کہ جو پڑھنے والا میرا ہے وہ اس کو رد نہ کر دے. ایک تو ریڈر پریشر ہوتا ہے اور دوسرا ہمارا پولیٹیکل پریشر ہوتا ہے. جس طرح سندھی کے ناول پہ ایک وقت میں یہ پریشر تھا کہ اس کو ایک قومیت کی نیشنلزم کے بنیاد پہ اس میں کریکٹرز یا اس کو لازمی ڈالنے تھے کہ نہیں تو اس کے ناول کی مقبولیت کو کم ہونے کا اندیشہ تھا. اسی طرح آپ دوسری زبانوں میں ایک جو دباؤ ہوتا ہے ایک اس کا ہوتا ہے, دوسرا ہوتا ہے معاملہ مانویت کا کہ اس کی جو آپ لفظ لکھ رہے ہیں ان کی مانویت کیا بن رہی ہے اور اس مانویت کو اہمیت کتنی مل رہی ہے اور وہ اہمیت اس کو دینے والا کون ہوگا. تو جب ہم اس دباؤ سے نکلیں گے تو میرے خیال میں اور ہمارا جو ناول ہے اسپیشلی جو نثر ہے وہ زیادہ ایکسپلور ہوگا. اور اس صرف اتنا میں آپ سے اتفاق کروں گا کہ ہم صرف ایلیمنٹ اور فکشن کے جو فارمیشن ہے اس میں تھوڑا وہ باہر سے اثر لینے کی کوشش کی جاتی ہے, وگرنہ میرے خیال میں اب تک ہمارا ناول بہت اچھا نظر آتا, لیکن پروسیس کے ساتھ چل رہا ہے. اب جو ہے آخر ان کے سوال کا جواب میں دوں گا کہ مجھے اس بات میں کوئی کہنے میں آ نہیں ہے کہ پنجابی ہو یا سندھی ہو یا سرائکی یا پشتو, ان میں جو ہے وہ اچھے ناول لکھے جا چکے ہیں اور ان میں سے جو ہے وہ زیادہ راجم اردو میں نہیں ہوئے. لیکن عبدل رندھاوا صاحب کے ناول پڑھے ہیں ہم نے اردو میں, بہت اچھے لگے ہمیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ ضرورت اس بات کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پادری زبانوں کا جو فکشن ہے اسے اردو میں منتقل ہونا چاہیے بطور خاص جو ناول ہیں. جیسے کہ سندھی میں جو ہے وہ بہت اچھے اچھے ناول نگار ہیں, جیسے علی بابا ہیں ان کا ناول مجھے دڑو ہے, اور اسی طرح جو ہے وہ طارق عارف ابڑو صاحب ہیں ان کا ناول حال ہی میں اردو میں منتقل ہوا ہے اور ایک شاندار ناول ہے وہ. تو ہے کہ امکانات بہت ہیں ہماری مادری زبانوں کے فکشن میں, تو امید ہے کہ تراجم زیادہ ہوں گے تو ان کا جو ہے وہ کارن کا ہلکا بڑھے گا. جی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو چاہے رائٹنگ ہوتی ہے کوئی بھی کریٹیوٹی ہوتی ہے, مصوری بھی ہو سکتی ہے, کیلیگرافی بھی ہو سکتی ہے, اس میں آپ بولیوں سے متاثر نہیں ہوتے, وہ کام کرنے والے بندے سے متاثر ہوتے ہیں. ایک چیز. دوسری چیز جو آپ آج کے دور کی بات کر رہے ہیں انگریزی یا اردو کے پردھان ہونے کی, تو بھائی اسی خطے میں آپ آج سے 400 سال پہلے جائیں بہت سارا کچھ فارسی میں لکھا جا رہا تھا. جو سرکار کی بولیاں ہوتی ہیں وہ پورے سماج کے اوپر اثر ڈالتی ہیں, جو ایکسپریشن ہے وہ ہر بندے نے اپنا دینا ہوتا ہے, اس کا بولی کے ساتھ صرف اتنا تعلق ہے کہ جب آپ اپنی ماں بولی میں لکھتے ہو تو آپ دھرتی ماں کے ساتھ جڑ جاتے ہو, آپ غلط لکھ نہیں سکتے اس میں. وہ تجربہ یہ کیا کہ میرا ناول سرائکی میں لکھا گیا, بنیادی طور پر سرائکی میں آیا, لیکن اس کے 2 مہینے بعد اس کا اردو ترجمہ میرا اپنا کیا ہوا مارکیٹ میں وہ بھی آ گیا تھا. تاکہ بہت اچھے. اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ یہ سیشن ختم ہو گیا.